بسم الله الرحمن الرحيم. وبالسند المتصل منا إلى الإمام همام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث محمد بن إسماعيل بن إبراهيم الجعفي البخاري رحمه الله تعالى، نفعنا الله بعلومهم وفيوضهم آمين. وبه قال: حدثنا إبراهيم يعني ابن الطهمنة عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم بمال من البحرين فقال: انثروه في المسجد. وكان أكثر مال أتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الصلاة ولم يلتفت إليه، ولما قضى الصلاة جاء فجلس إليه فما كان يرى أحدا إلا أعطاه. إذ جاءه العباس فقال: يا رسول الله أعطني، فإني فاديت نفسي وفاديت عقيلا. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذ. فحثى في ثوبه ثم ذهب يطله فلم يستطع. فقال: يا رسول الله أمر بعضهم يرفعه إلي. قال: لا. قال: فارفعه أنت علي. قال: لا. فنثر منه ثم ذهب يطله. فقال: يا رسول الله مر بعضهم يرفعه إلي. قال: لا. قال: فارفعه أنت علي. قال: لا. فنثر منهم ثم احتمله فألقاه على كاهله ثم انطلق. فما زال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبعه بصره حتى خفي علينا عجبا من حرصه. فما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم وثمت منها درهما. وثمه منها درهما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب القسمة وتعليق العلم في المسجد. مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آداب المسجد کو بیان کر رہے تھے، اور اس آداب المسجد میں یہ ہے کہ کیا کیا چیزیں اس میں کی جا سکتی ہے، کیا کیا چیزیں نہیں کی جا سکتی ہے. مسجد میں سامان وغیرہ کو رکھا جانا، تاکہ اس کو تقسیم کیا جائے، زکات کا مال رکھا جانا، صدقوں کا مال رکھا جانا تاکہ یہ پورا کیا جائے، یہ بھی جائز اور درست ہے. اس مسئلے کو امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ تمہارے سامنے ذکر کر رہے ہیں، اور اس لیے بتایا گیا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی جو مال آتا تھا، حضرت زکات کا مال آتا تھا، صدقوں کا مال آتا تھا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس کو مسجد میں رکھ لیا کرتے تھے، اور جو جو ضرورت مند حاجت مند ہوتا تھا یہ آتا تھا تو اس کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دے دیا کرتے. اس میں آج کل جس کو ہم بحرین کہتے ہیں، اس بحرین میں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے معاہدہ کر رکھا تھا، اس وجہ سے بحرین سے مال وغیرہ آیا کرتا تھا، کرتی تھی. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ بحرین سے مال آیا، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مال کو مسجد میں ڈلوا دیا، مسجد میں رکھ دیا گیا. حدیث کا الفاظ ہے جہاں پر ہوتے تھے ولم يلتفت إليه، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف توجہ اور حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دھیان نہیں دیا. میں یہ بتا رہا تھا کہ مال کو مال کیوں کہتے ہیں، اس لیے کہ ماں یمین قلب میرے کو اچھا لگتا ہے، پسند آتا ہے. اب میرے یہ بات نہیں ہے، پانچ کی نوٹ اگر یہاں پڑی ہوئی ہے، دس کی نوٹ یہاں پڑی ہوئی ہے، کوئی دکھتا نہیں، اتنے بھی سن کے ہم کیا سنیں. ہر ایک دل میں ہوتا کہ ہاں میرے پاس آ جائے کرتا ہے، لیکن جس کے دل میں مال کی قدر نہ ہو، جس کے دل میں مال کی محبت نہ ہو، وہ اس کی طرف دھیان نہیں دیتا. جب اس کی چیز استنجا کے لیے گلے کا استعمال کیا جاتا ہے، استعمال کے لیے موجودہ زمانے میں ٹیشو پیپر کا استعمال کیا جاتا ہے، اپنی ضرورت کے مطابق لیتا ہے، استعمال کر کے اس کو پھینک دیتا ہے. تو یہ مال جس کو ہم بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک وہ قدر کی چیز نہیں تھی، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف توجہ نہیں تھی. ظاہر بات ہے کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے توجہ نہیں کی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو بھی امامت حاصل تھی، اس وجہ سے صحابہ کرام اس کی طرف متوجہ نہیں ہوئے. اگر یہاں لڈو رکھے گئے ہوں، لڈو تو تم پتا نہیں پسند نہیں کرو گے،
लेकिन आमिर है आइसक्रीम भी पसंद है, वही जो आइसक्रीम रखा हुआ है कब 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 आ रहा है, लेकिन वहां ऐसा नहीं कर सोना है और होना भी यही चाहिए। दुनिया की जितनी चीजें हैं, दुनिया की जितनी चीजें हैं उसकी तरफ हमारा कल्ब इस तरह माइल हो जाए कि अल्लाह को भूल जाए, ये मुनासिब नहीं। माल जरूरत की चीज है, हर एक को अच्छा लगता है, अगर यहाँ 5 रुपए की नोट तुम रखो तो मंडी को फेंकूंगा, थोड़ा उठा के जट नहीं रखूंगा, समझ में आए नहीं। यो इस वजह से कि माल एक जरूरत की चीज है, लेकिन उसको उसी लग्जे में समझना चाहिए। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम में ये आदत पैदा कर रखी थी, उनके दिलों में माल है लेकिन माल की वो कदर कीमत, माल के साथ वो मोहब्बत वगैरह नहीं थी। बहरहाल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी और नमाज पढ़ने के बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसको जितने जगह थी लेते रहे लेते रहे लेते रहे। हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा है, हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला आए और आकर उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने भी बहुत सारा फिदिया दिया है, गज़वे बदर के मौके पर दिल पार हुए थे तो फिदिया दिया था, तो मुझे क्या है इसमें से कुछ माल मिलना चाहिए और मेरा बेटा है अकील, उस अकील का भी फिदिया दिया गया है, यानी हमने भी 100 रुपये दिए थे, 200 रुपये दिए थे, 80 रुपये दिए थे, इस वजह से हमारा भी हक बनता है, उसमें से कुछ मुझे मिलना चाहिए। हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ठीक है, जितना चाहे तुम ले लो, चाहे जितना चाहे ले लो, चादर भी चली गई और उस चादर में से वो वहां से निकाल कर चादर में वो भरने लगे। अब एक दूसरी बात यहाँ ये भी याद रखो कि दो चीजें ऐसी है, हदीस में आएगा और शायद दूसरी किताबों में हदीस थोड़ी भी होगी, आदमी की जितने जितनी उम्र बढ़ती जाती है उसमें दो चीजें और बढ़ती जाती है, समझ लो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। इस वक्त मैं तुम्हें कहूँ 5-5 रुपए निकालो, फट से निकाल कर रख देंगे, लेकिन मेरी उम्र के आदमी को 5 रुपए दे दो तो सोचेगा कि यार अभी काम की जरूरत है, फलाना काम बाकी है, फलाना काम बाकी है, लड़के की शादी करना है, पोते की शादी करना है, अभी से पैसे खत्म क्या करेंगे, वो भीड़ जो है वो बढ़ती जाती है। हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला उन्होंने माल निकालना शुरू किया, माल निकाल इतना निकाला कि वो ज्यादा हो गया, अब उठाना है तो उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि भतीजे है सोना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, वो अपनी जगह पर दूसरा ताल्लुक भतीजे का भी है, क्या जरा हाथ बड़ा उठा दो सर पे रख दो, तुम खुद उठाओ। अब वो उतना ही माल उन्होंने ले लिया था जिसकी वजह से वो उठा नहीं सकते थे, तो उन्होंने कहा अच्छा अगर आप नहीं उठाते तो आदमी में से किसी को कहो तो वो जरा हाथ उठा ले, हाथ बचा ले ताकि मैं अपने सर पर रख लूं। तुम जितना उठा सकते हो, तुम्हारी जितनी सलाहियत है, जितने तुम्हारी ताकत है उसी ताकत के मुताबिक उठाओ, और जाहिर बात है उन्होंने बढ़ कर दिया था, इस वजह से उसने कुछ कम किया। कम करने के बाद फिर कहा फिर ना कहा, फिर कम किया, फिर ना कहा, फिर जब उतना हो गया कि इतना खुद उठा कर ले सकते थे, उन्होंने लिया और कंधे पर डाल दिया, सर पर उठाए जाते और चलने लगे। जब वो चलने लगे तो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको जाते हुए पीछे से देखते रहे कि बड़े मैं कह रहा हूँ ये देख भी नहीं मैं कह रहा हूँ कि बड़े मियाँ के पांव तो कब्र में लटक रहा है और मैं और माल से कितनी मोहम्मत है कि नहीं उठाता फिर भी उठा चले जा रहे हैं, और मैं तो ये हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया इस वजह से मैंने कहा था कि 12-11 बज गए जैसे 15 मिनट हो गए तो 11 हो जाते हैं, हमें जो भूख लगी है इसको भूख नहीं लगती तो बैठा हुआ
टेंडर हंग वकाला उन फुरू हो फिल मस्जिद, मस्जिद में इसको फैला दो। वकाना अक्सर मालिन उठे अभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गुरु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अक्सर इस तरीके से माल आता था, तो वो जमाने में बैंक में ही भेड़ इसी तरीके से वो रख लिया जाता था। وخرج في رسول الله صلى الله عليه وسلم نماز کے لیے تشریف لے گئے، نماز پڑھی، ولم ينتبه الیہ فلما قضى الصلاة جاء اس کے پاس آئے، فجر سے الیہ مال کے پاس بیٹھ گئے، وما كان يرى احدا الا اتاه، جب جو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس کو آیا وہ محتاج ہوا، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دینا شروع کیا، وما كان يرى احدا نہیں دیکھا اپنے کسی کو، مگر یہ کہتا کہ اس کو اس جا عباس، اچانک حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے، انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ آتے نہیں، مجھے عطا فرمائیے، میں نے ادائی تو نفسی و فاضی تو اقیلن اپنا بھی اور حضرت عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی ہے، انہیں کا میں نے کیا فدیہ عطا کیا ہے۔ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قل لے لو اس میں سے جتنا چاہے۔ انہوں نے کپڑا پھیلایا اور کپڑا پھیلا کر اس میں ڈالنا شروع کیا، فحسا فی ثوبہ ثم ذهب یقلہ، اور پھر اس کے بعد اس کو اٹھانے لگے، لیکن زیادہ وزن ہو گیا تھا اس کو اٹھا نہیں سکتے تھے، اور جب کوئی ان کی ویسے ہو کہ زیادہ ہو جائے اٹھا نہیں سکتے، تو پھر اس وقت ہم کسی دوسرے کو کہیں گے ہاتھ بڑھا دو تو وہ رکھنا آسان ہو جائے۔ فلم يستطيع فقال يا رسول الله امر بعضهم يرفعوا اليه، بعض اپنے سے خادموں کو حکم دیجیے کہ وہ ذرا ہاتھ بتا دے اور اس کو اٹھا دے اور میرے سر کے اوپر وہ رکھ لے۔ قال حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، یہ نہیں سکتا، تم جتنا اٹھا سکتے ہو اتنا اٹھاؤ، کوئی دوسرا تمہاری نصرت اور مدد نہیں کرے گا۔ قال فرفعوا انت علی، آپ ہی اٹھائیے۔ قال لا فنصر منه ثم هتم، پھر اس نے کم کر لیا اس نے، اور پھر اس کے بعد اٹھانا چاہا، پھر بھی ابھی اتنا تھا وہ اٹھا نہیں سکتے تھے، پھر کم کیا پھر کم کیا پھر کم کیا۔ فالقا ولا کاہلی، پھر حضور پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پیٹھ کاہل اس کو کہا جاتا گردن کے نیچے کھینچ کو اٹھا کر بھوجن ڈال دیا، پھر منتقل اور پھر وہ چلنے لگے۔ فما زال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب وہ چلنے لگے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیر تک ان کو پیچھے سے دیکھتے رہے، ان کی حس کو، ان کی حالت کو، ان کے ہے کو، یتبعہ بسرہ حتی خفی علینا، یہاں تک کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نظروں سے چھپے، کیا دیکھنے لگے عجباً من حین سے ہی، کہ دیکھو جتنا زندہ رہے اتنا زندہ تب رہنے والے نہیں، 70 سال کا آدمی ہو ظاہر بات ہوں گے 30 سال کے، اب 70 سال اور تھوڑا زندہ رہنے والے ہیں، لیکن آدمی جو ہے کوشش کرتا ہے کہ اور زیادہ مال آ جائے اور زیادہ مال آ جائے۔ وما قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب تک وہاں پر ایک بھی درہم، ایک بھی روپیہ، ایک بھی پیسہ باقی رہا، سب تقسیم کر دیا، جب سب تقسیم کر دیا ایک بھی درہم باقی نہ رہا، تب حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ سے اٹھے۔ تو اس سے ثابت ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجد میں آ کر مال کو رکھا جاتا تھا اور مال وہاں سے تقسیم ہوتا تھا۔ جی، باب من دعی لطعام فی المسجد ومن اجاب منه، مصطفی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ یہاں سے دوسرا مسجد کا آدھا بتاتا ہے کہ اگر کسی آدمی کو دعوت دی جائے اور مسجد میں اس کو کیا ہے کھانے کے لیے بلایا جائے اور وہ مسجد میں کھانے کے لیے جائے، بس بشرط ہے کہ مسجد تلبیس نہ ہو، تو اس وقت میں یہ جائز اور درست ہے۔ ومن دعی لطعام فی المسجد ومن اجاب منه، جی، یہ امور مباح میں داخل ہے اور یہ جائز اور درست ہے۔ جی، وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف اخبرنا مالك عن اسحاق قال اخبرنا قال اخبرنا مالك عن اسحاق بن عبد الله انه سمع انس رضي الله تعالى عنه قال وجدت النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد ومعه ناس فقمت فقال لي ارسلك ابو طلحه فقلت نعم قال لطعامي قلت نعم وقال لمن حوله قوموا وانطلق وانطلقوا بين ايديهم۔ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے مسجد نبوی، اصل میں یہ واقعہ ہے غزوہ خندق والا،
جب یہ خندق آج مستقل میں تو واقع ہے اور اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خود بنفس سے نفیس خندق کو کھولنے کے لیے خندق کھودنے کے لیے کوشش کر رہے تھے, بڑی محنت کر رہے تھے اور سردی بہت تھی, کھانے کا بھی کچھ نہیں تھا, بھوکے تھے. ایک صحابی نے آ کر حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو پیٹ کھول کر بتایا کہ دیکھو بھوک لگی ہے, میں نے ایک پتھر باندھا ہے. اور میں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیٹ مبارک پر سے کپڑا ہٹا کر بتایا کہ پیارے انہیں تو ایک پتھر باندھے ہیں, یہ ایک مہینے میں دو دو پتھر باندھے. بہرحال بہت سخت تنگی کا موقع تھا. اس وقت ذکر کر رہے ہیں کہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم مسجد النبوی میں تشریف فرما تھے, خندق کا موقع تھا, بہت بھوک اور پیاس, اور بھوک اور پیاس کی وجہ سے چہرے پر اثرات آ گئے تھے, چہرہ کمزور پڑ گیا تھا, جیسے آپ حضرت کا چہرہ کمزور پڑا ہوا ہے. ہمیں تو ذرا سا بھی احساس ہی نہیں ہوتا, لیکن جب بہت زیادہ سب بھوک لگی ہوتی ہے کیا ہوتا ہے وہ تصور تو کر سکتے ہیں. ادھر حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے کو گھر میں جا کر بیوی سے کہا کہ میں نے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور پر بھوک کی وجہ سے بہت ہی کمزوری محسوس کی, تمہارے پاس دن میں کچھ کھانے پینے کو کچھ ہے؟ کوئی زیادہ تو نہیں, وہ تھوڑا سا جو ہے اور تھوڑا سا گوشت ہے, وہاں کے گندی پر اس کو پکاؤ, اور پکا کر ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجیں گے تاکہ کچھ تھوڑا سا کھا لیں, تو کھانے کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر جو کمزوری ہے اور دل بدل ہوا وہ ختم ہو جائے. اور ابو طلحہ نے اپنے بیٹے کو کہا کہ جاؤ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چپکے سے چہرے کو پہچان دلا. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم مجلس سے بیٹھے ہوئے تھے, وہ آیا, آ کر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو دیکھتے ہی سمجھ گئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتا دیا ہوگا, یا حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو پش ہو گئے, جو بھی ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سنا کہ وہ ابا جان نے دعوت دے کر بھیجا ہے, اسی کے لیے بھیجا ہے. میں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کہا ارے اٹھو گے سب چلو سب, بھوکے تو تھے میں سب کو ضرورت تو تھی کھانے کی, اس وجہ سے سب اٹھ گئے. اب ادھر ابو طلحہ جو تھے انہوں نے بیٹے کو بھیجا تھا, اب یہ دیکھا کہ پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم آ جاتے صلی اللہ علیہ وسلم کو دو مٹھی مل جاتے, لیکن یہ ساری جماعت کے ساتھ آ گئے وہ بھی لگ رہے کہ کیا ہوگا. انہوں نے بیوی کو کہا ارے تھوڑا قافلہ آ رہا ہے, کہا کہ تم نے بتا دیا تھا کہ نہیں کہ تمہاری کیا حیثیت ہے, تمہاری کیا گنجائش ہے, تم نے کتنا بنایا ہے, کتنا کھلانا چاہتے ہو, یہ اشارہ کر دیا تھا کہ نہیں؟ بتا دیا تھا, بتا دیا تھا کہ صحابی عورت کا ایمان دیکھ, بتا دیا تھا, گھبرانے کی بات نہیں, وہ جانے ان کا کام جانے, ہمارے پاس جتنا ہے ہم اس کو رکھ دیں گے, وہ جو ہوتا ہے چاہے ایک ایک اسما کھایا جائے خود کا ہے. بہرحال حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو انہوں نے بتایا کہ یار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا سا بتایا تھا کوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آٹا ہے اس آٹے کو ابھی پکاؤ مت, ترکاری ہے اس کو پپیلی جو ہے اس کو یا خان وہ کیا کہتے ہیں پپیلی ہوگی جو بھی ہوگا تو اس کو کھلا پر رہنے دو, اور پھر اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کچھ کرنا تھا جو کچھ پڑھنا تھا وہ پڑھا, اور پڑھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے من کر دیا اور کہا دس دس آدمی کو بلاؤ اور دس دس آدمی کو کھلانا شروع کرو. روٹی پکنی شروع ہو گئی, روٹی نکلتی رہی گرم گرم روٹی اور ترکاری, دس دس آدمی کو کھلاتے رہے, دس کھا کر چلے گئے, پھر دس کو پھر دس کو پھر دس کو پھر دس کو, 80 آدمیوں کا پیٹ اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھر لیا, اور حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو
پڑھنا ہے اس کو مصلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہاں پر ذکر کیا ہے, من دعایا لیتا ہمیں پھر مسجد ہے, مسجد میں تم موجود ہو اور آ جائے, آؤ بھائی بلانے کے یہاں کیا ہے آئس کریم کی دعوت ہے, کیا اچھا ہم نے تو یہ جائز ہے درست ہے. فقال علی ارسال رکھا بوت الحتا وقل تو نام کالا لیتا ہمیں کھانے کے لیے کل تو نام کالا لیمن ہو رو کو مو جو بیٹھے ہوتے چلو بھائی کو مو وان کا رکھا وان کا لگتا بھائی نہیں جی جی. باب القضاء واللعان في المسجد بين الرجال والنساء. یہ سارے آداب تو میں معلوم ہو گئے جب وہ صورت میں یہ کہ قضاء اور لعان یہ بھی مسجد میں اگر فیصلہ کیا جائے تو یہ کرنا جائز اور درست ہے. لعان کیا بیوی کے اوپر شک ہو جائے اور یہ کہا کہ یہ بچہ میرا نہیں ہے اور نہ گواہ پیش کیا جائے گا تو پھر اس صورت میں زنا کا ہوگا, لیکن شوہر ہے اور شوہر انکار کر رہا ہے تو صرف انکار کرنے پر گواہ نہیں ہے تو اس صورت میں اس کو کیا ہے اس کو سزا نہیں دی جائے گی بلکہ ان سے لیان کرایا جائے گا, چاروں کو پوچھا جائے گا اور یہ چاروں مرتبہ انکار کرے گا, وہ چار مرتبہ انکار کرے گی, پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں گے کہ یہ تیرا بچہ نہیں ہے. لیان اس کو لیان کہتے ہیں, کتاب اللیان مستقل کتاب میں ہے تمہیں پڑھا ہوگا. اس وقت مجھے صرف اتنا بتانا ہے کہ اس وقت دارالاسلام نہیں ہے, اس وجہ سے اگر کسی کی عورت اور کسی کا مرد اس کو شبہ ہو جائے اور یہ ہو جائے تو بیان نہیں کر سکتے. کیا ہے تم دیکھ جانتے ہو کہ یہ فلانا اس کے ساتھ لگا ہوا ہے اس کے بچے ہیں, لیکن اس کے باوجود بچہ باپی کی طرف منسوخ کیا جائے گا, بیان نہیں ہوگا. یہ دوسرا مسئلہ بیان کا, لیکن یہاں پر مصنف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فیصلہ کرنا مسجد میں یہ بھی جائز ہے, لیان کرنا یہ بھی جائز ہے, مرد عورت اگر اس میں جمع ہو تو سامنے یہ بات ہو تو جائز ہے درست ہے جی. وبه قال حدثنا يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال اخوانا ابن جريج قال اخوانا ابن شهاب عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه ان رجلا قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور صحابہ نے آ کر کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی آدمی جنرلی اس نے کہا اگر کوئی آدمی اپنی بیوی کے ساتھ کسی دوسرے کو دیکھے تو وہ دونوں برمن ہو رہے ہو تو وہ کیا کرے, تو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی جو طریقہ ہے وہی کرنا پڑے گا, اس کو گواہ لانے پڑے گے. رات میں یار سر وہ دیکھ اس کو تو غصہ آئے گا, جب بیوی کر رہی تو غصہ آ جائے گا کہ نہیں, تو وہ غصے کے مارے وہ اس کو مارے گا پوٹے گا یا کیا گواہ تلاش کرنے لے جائے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ گواہ کے بغیر چار ایک آدمی اس کو لانا پڑے گا, چار آدمی کو دیکھو یہ دونوں کیا کر رہے ہیں, اور یہ گواہ کی بات پھر ان عورت کے اوپر کیا ہے جو رجم ہوگا یا شوہر جیسا وہ آدمی جو ہوگا وہ جیسا اس کے اعتبار سے کوڑے یا رجم جو کچھ بھی ہوگا تو گواہ ضروری ہے, لیکن اگر گواہ نہ ملے تو حد قذف لگتی ہے, جھوٹ بولنے کی جو سزا ہے وہ لگتی ہے, لیکن یہاں پر کیونکہ شوہر ہے اس وجہ سے حد قذف نہیں لگے گی بلکہ یہ ہوگا. تو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم أرأيت رجلا وجد مع امرأته رجلا يقتله فتلاعنا في المسجد وأنا شاهد. صلى الله عليه وسلم بلایا اور کہا بھائی تمہارے لیے حکم ہے کہ لیان کرو, اور مسجد میں صلی اللہ علیہ وسلم نے مرد کو بھی بلایا عورت کو بھی بلایا اور ان سے قسم کھلوائی اور لیان کیا, تو مسجد میں لیان کا معاملہ کیا جائے تو یہ جائز اور درست ہے. باب اذا دخل بيتا يصلي حيث شاء او حيث امر ولا يتجسس. مصنف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یہاں سے ایک دوسرا ادب بتاتے ہیں, اور وہ ہے کہ اگر تم کسی کے گھر میں جاؤ اور تم کو نماز پڑھنے کے لیے کہے کہ میرے گھر آنا ذرا, بڑے مبارک لوگ ہیں آ کر ذرا نماز پڑھ جائیں گے تو میرے گھر میں برکت ہو جائے گی, شروع میں پہلا دوسرا سال ہی ہوگا میرا دارو لکھتا مفتی کر ناول میں آیا میں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت فضل فرما رکھا تھا رابل کے قریب میں نوساری
उस जगह पर मैं बता सकता हूँ, लेकिन नहीं बताने का सही। उस जगह पर एक जगह मस्जिद बनाई गई और वहां के लोगों ने हमारे मदरसे में दावेल में मोहतम साहब मौल सईद बुजुर्ग और मौलाना अय्यूब साहब आजमी शेख हदीस और दो तीन और गाँव में भी उसमें था दावत दी कि आप हमारे मस्जिद के इफ्तिताह के लिए मस्जिद के उद्घाटन के लिए दावत दी। हम लोग भी गए वहां, एक दूसरे आदमी थे जिस वो बड़ा सियासी आदमी था, दिखने वाला आदमी था, तनकीद और तबसरा करने वाला आदमी था, नाम लूंगा तो गिबत हो जाएगी, नाम नहीं लेता। बहरहाल वो अखबारों में भी लिया करता था, उसको भी दावत थी, वो भी आ गए, हम सब बैठे हुए थे। तो हजरत अब्दुल्लाह ने उमर रजी अल्लाह अन्हु के बंदिशों को मान लो कि मैं बच्चा था इस वक्त, ऐसे बड़े के सामने नहीं बोल सकता था, ये उसने आकर क्या सबसे पहले इतराज कर दिया कि मस्जिद के इफ्तिताह मस्जिद का उद्घाटन ये हदीस में कहां से साबित। आजकल के उलमा किराम हजरत शेखुल हदीस को कह रहे थे, आजकल के उलमा किराम पता नहीं कहां से मस्जिद के उद्घाटन के लिए आ रहे हैं, खाना मकसूद होता है और कुछ नहीं होता है। मैं बड़ी चुपका बैठा गया, मौलाना भी चुपका बैठ गए, सब चुप हो गए। और क्या जवाब दे, बड़ा आदमी है, अंग्रेजी दान है, सियासी आदमी है, मेरे जहन में तो जवाब आ गया। लेकिन इधर शेख अली साहब बैठे हुए थे, बड़े मशहूर मोहतम बैठे हुए थे, और मैं तो कल का छोकरा था, अभी दूसरा ही साल था मेरा, मैं क्या करता चुपचाप बैठा। आज मेरे जहन में आया था कि बिल्कुल हमारे पास सबूत है, कौन ज्यादा सबूत नहीं। हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए और आकर उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने घर में एक जगह नमाज पढ़ने के लिए मुतय्यन करना चाहता हूँ, आप तशरीफ लाइए और एक जगह पर नमाज पढ़ दीजिए, उस जगह को और अपनी बरकत से मैं उस जगह को मस्जिद बना दूंगा, नमाज पढ़ता रहूंगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ गए और जाकर पहले नमाज पढ़ी, दावत भी बाद में खाई, दावत भी खाई, पहले नमाज पढ़ी, ये हो जाएगा नहीं इसके साथ। तो अगर हम आए यहाँ पर एक जगह पर चल रहे तुम नमाज पढ़ो, एक आदमी हो, इसलिए उन्होंने दावत भी तो कौन सा बुरा किया। मैंने एक किस्सा आप लोगों ने इसलिए बताया कि तुम भी कभी फंस जाओ तो याद रखना ही। बाबू इजा दखला बैतन, अगर तुम किसी जगह पर दाखिल हो जाओ, तुमको नमाज पढ़ने के लिए बुलाया जाए, तो फिर वहां तुम्हारे लिए बेहतर, तुम्हारे लिए अदब, तुम्हारे लिए मुनासिब क्या है। तो उसने कह दिया मेरा नमाज पढ़िए, मैं यहाँ पढ़ूंगा। ये इस किस्म की चीजें तुम्हारे लिए कहने में रुच नहीं है, वो जहां कहे वहां पढ़ो, किसी के यहाँ मेहमान जाओ और जहां बिठाए वहां बैठ जाओ, उनकी इताअत करना जरूरी है। दखला बैतन यसल्ली हैसु शाअ औ हैसु उमिरा, या जहां हुक्म दिया जाए वो भला ये तदस्सुस तदस्सुस न करे कि यहाँ चाहे यहाँ चाहे या मोम यहाँ मोम, ये अदब बता रहे थे। وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن محمود بن الربيع عن كتاب ابن مالك رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كتاب ابن مالك رضي الله تعالى عنه کا تفصیل آئے گی جہاں آنکھوں میں تکلیف بھی تھی دکھائی نہیں دیتا تھا کمزور دکھائی دیتا تھا رات کو جانے میں پریشانی ہوتی تھی اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ آ جائیے تاکہ آپ نماز پڑھیں میرے لیے پاس سے برکت ہوگا وہ أن النبي صلى الله عليه وسلم أتاه في منزله فقال أين تحب أن صلى الله عليه وسلم ذكر جاء دار الكفر تم كان چاہتے ہو نماز پڑھنے کا کون سی جگہ تیرے ذہن تو جہاں جائے گا وہ میں نماز پڑھتا ہوں تو جگہ بتائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ لیجی أين تحب أن أصلي لك من بيتك قال فأشرت له إلى مكان فكبر النبي صلى الله عليه وسلم وصفنا خلفه فصلى ركعتين دیکھنا کیا ہے
हमने कोई 2 करोड़ का मकान फ्लैट बना रहा है, कोई 3 करोड़ का, कोई 4 करोड़ का, आप लोगों का भी मकान होंगे लगता है 50 लाख के, 10-15 हजार के, सारे चीजें होंगी बेहतर, उसमें रात को सोने का कमरा भी होगा, बेडरूम, फिर उसके अलावा सिटिंग रूम, फिर इसके अलावा उसमें क्या है खाने का रूम, बहुत सारे चीजें होते हैं बड़े बड़े घरों में, तो आम मकान होता है। लेकिन किसी घर में नमाज पढ़ने के लिए मुस्तकिल रूम नहीं बनाते, और गजान क्यों नहीं बनाते कहा इसे जा सके, फिर तो ये नमाज पढ़ने की जगह हो जाएगी और जिन घर उसमें नमाज पढ़ने के लिए आएंगे तो हम क्या रहेंगे, शैतान आए तो टीवी रह सकती है और सब कुछ रह सकता है, लेकिन क्या है नमाज पढ़ने के लिए कोई जगह नहीं रह सकती। मुसलमान रहमतुल्लाह तआला बनाते हैं वो नहीं, बल्कि घरों में एक जगह ऐसी भी होनी चाहिए कि जहाँ क्या है नमाज पढ़ने के लिए, अगर घर वाले जो भी फारिग हो या घर वालों को जो भी मौका हो तो उस कमरे में वो नमाज पढ़ ले, यानी वो गोया के घर की मस्जिद हो, वो बैत मस्जिद है, लेकिन वो मस्जिद जो बैत है घर वालों के लिए नमाज पढ़ने की जगह है, तो घर में या और सारी चीजों के लिए जगह बनाते हैं तो घर में नमाज के लिए भी जगह बनानी चाहिए। फरमाते थे कि इनके दादा, उनका नाम भी इस्माइल था, उनके दादा ने अपने घर में कमरा बना रखा था, 24 घंटे इस्माइल तबारक वताला की इबादत होती है, एक चीज कर थोड़ी देर के लिए तुम पढ़ो और तुम फारिग हो जाओ, ये जाएगा ये फारिग हो जाएगा, ये जाएगा ये फारिग हो जाएगा, ये जाएगा। कहते हैं हजरत मौलाना यहिया साहब, शेख वालिद हजरत मौलाना यहिया साहब, हजरत शेख के चचा, वो इब्तदाई रात में मौलाना यहिया साहब, फिर उसके बाद मौलाना इलियास साहब, और फिर उसके बाद वो मौलाना इस्माइल साहब खुद रात को तहज्जुद के वक्त, गोया के रात भर ये लोग इबादत किया करते थे, दिन भर उस घर में घर वाली औरतें इबादत किया करती थी, यानी ऐसी जगह के 24 घंटे वो है, बीवी है, बच्चे हैं, बहू है, जो भी समझना कोई ना कोई उसमें मौजूद है, गोया के हर वक्त अल्लाह की इबादत या हर वक्त इस घर का ताल्लुक अल्लाह तबारक व तआला के साथ लगा हुआ, और मैं ये चीज करने की है। बाबुल अल मसाजिद फिल बुयूत है, وصل البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه دور سے پڑھ ان کو سنائی دے ایسا وصل البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه في مسجد داره اپنے گھر میں جو مسجد تھی اس گھر میں مسجد میں بھی کبھی کبھی جمع کر کے مسجد جانا چاہے لیکن اگر گھر میں بھی نمازی مل جائے گھر میں نماز پڑھنے والے مل جائے اور وہاں پر جمع کر کے نماز پڑھنا چاہے تو وہ پڑھ سکتے ہیں جی وبه قال حدثنا سعيد بن وفي قال حدثنا الليث قال حدثني وقيل عن ابن شهاب قال اخبرني محمود بن ربيع الانصاري ان عتبان بن مالك عتبان بن مالك جن آنکھوں میں تکلیف تھی جس کا انہوں نے تذکرہ کیا وهو من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ممن شهد ممن شهد بدر یہ وہ صحابی ہے جس نے بدر کی لڑائی میں شرکت کی اور میں نے بتایا تھا پہلے کہ بدر کی لڑائی میں جو آدمی شریک ہوا ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس کو صحابہ میں سبسے افضل صحابہ میں ان کو شمار کیا ہے شاید ممن شهد بدرا من الانصار انه اتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله قد انه صلى الله عليه وسلم کی خدمت میں آتا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری آنکھوں میں تکلیف ہے یا تو ان کی آنکھوں میں کمزوری تھی کم دکھائی دیتا تھا رات کے ہو گیا بعض بیماری ایسی بھی ہوتی ہے جس کو ہمارے اصطلاح میں کہتے ہیں رتان درا یعنی رات کو اندھا ہوتا تھا رات کو دکھائی نہیں دیتا تو یہ تکلیف تھی جس کی وجہ سے دکھائی نہیں دیتا تھا وہ انا قال انكرت بصري وانا اصلي لقومي اور میں اپنے قوم کا امام ہوں میرے بہن کے لوگ ہیں وہ میرے پیچھے نماز پڑھتے ہیں فاذا كانت الامطار سالا بارش آ جاتی ہے اور بارش آنے کی وجہ سے گٹروں میں پانی بہنا شروع ہو جاتا ہے دیہاتوں میں ہوتا ہے گٹر وغیرہ ہوتی ہے جب اس میں پانی بھرنا شروع ہو جاتا ہے تو اس میں پھر اندھے آدمی کا جانا آنا مشکل ہو جاتا ہے سال الوادی الذي بيني وبينهم لم استطيع ان اتي مسجدهم میں اس مسجد میں جو بہن والوں کی جگہ ہے نماز کرنے کی جگہ ہے مسجد ہے اس مسجد میں جانے کی صلاحیت طاقت نہیں رہتی مجھ کو لم استطيع ان اتي مسجدهم فاصلي بهم ووجدت يا رسول الله انك تاتيني فتصلي میری رائے ہے مجھے یہ پسند ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے وقت میں جب میں جماعت کے لیے مسجد میں نہ جا سکوں تو پھر ایسے وقت میں گھر میں کوئی جگہ ہو کہ میں وہاں نماز پڑھوں تو وہ جگہ اگر آپ
نماز پڑھ کر اس کو مکمل بنا دو تو میں اس جگہ پر نماز پڑھتا رہا ہوں. ہو گیا کہ نہیں افتتاح جی؟ ودی تو میں نے پسند کیا. ودی تو یا رسول اللہ انک جاتی نہیں پتہ کہ آپ میرے پاس آئے ہیں اور نماز پڑھیں بھی بھائی تھی فاتخذوا مصلى نماز پڑھنے کی جگہ بنا لو. قال فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم قال صافا ان شاء الله تعالى ان شاء الله میں ضرور آؤں گا. سافعل ان شاء الله تعالى. قال اثمان وغدا عليه. اثمان جو راوی ہے وہ کہتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ کیا, وعدہ کرنے کے بعد دوسرے ہی دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وعدے کو پورا کیا. بندر وعدہ کے پورا کرنے میں تو گنجائش ہوتی ہے, آپ لوگ بھی وعدہ کریں گے نو چلے گا, لیکن اس کی گنجائش ہوتی ہے ابھی پورا کرو, ایک سال کے بعد پورا کرو, مرنے سے پہلے پہلے پورا کرو. نہیں کیا نہیں سمجھے تو کوئی حرج کی بات نہیں. بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہ نہیں تھا, جو وعدہ کیا جاتا تھا وہ فوراً وعدہ پورا کر لیا کرتے تھے. فقد علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت چاش کا وقت ہوا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے جی. ابو بکر حين ارتفع النهار واستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فأذن اجازت طلب کی کہ میں آ جاؤں, یہ اسلامی حکم ہے کہ کسی کے یہاں جاؤ اجازت لو, وہ اجازت دے تو اس کے گھر میں جانے کی ضرورت اجازت لے کر جانا چاہیے جی. ولم يجلس هنا دخل البيت ثم صلى الله عليه وسلم یہاں پر آئے اور آنے کے بعد تشریف فرما نہیں ہوئے, بلکہ جس مقصد کے لیے آئے تھے وہ مقصد پہلے پورا کیا, کیونکہ یہاں آئے تھے صرف نماز ہی کے لیے, اس لیے آتے ہی کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھائی کہاں نماز پڑھانا چاہتے ہو تم, وہ بتا دو تاکہ میں وہ کر لوں نماز پڑھ. اور دوسرا ایک واقعہ آئے گا, وہاں دعوت بھی گئی تھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تک پہنچے تو پہلے دعوت کھائی اور دعوت کھانے کے بعد کہا جا بھائی چلو تمہارے لیے دو رکعت نماز پڑھو برکت ہو جائے گی, تو وہاں کھانے کے لیے آئے تھے اس وجہ سے جی. ثم قال اين تحب ان اصلي من بيتك؟ قال فاشرت له الى ناحيه من البيت فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبر فقمنا فصففنا وصلى ركعتين ثم سلم. قال وحبس نماز پڑھی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام بھیج دیا, اور سلام بھیجنے کے بعد پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قال قال وحبسناه على حجرته. ہم نے پہلے سے نہیں بتایا تھا کہ بھائی کچھ کھانا پینا بھی ہوگا, ماں حضور بھی ہوگا نا, سمجھ میں آنے, بلکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام بھیج دیا. سلام بھیجنے کے بعد ہم نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ ذرا سی تیاری ہم نے کی ہے, آپ تناول بھی فرما لیجیے. پھر روک لیا ہم نے آپ کو, حبسنا روک لیا ہم نے آپ کو, علی خزیرتن سلانا, ایک خزیرہ بنایا تھا اس زمانے کی ڈش تھی سمجھنا, جس میں آٹے اور دودھ وغیرہ کے ذریعے سے یا اس کو بنایا جاتا تھا جی. صنعناها له قال فثاب في البيت رجال من اهل الدار ذو عدد. اب سمجھ گئے ہو تو چلو مجھے کیا ہے. فصاب فی البیت رجال من اہل الدار, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے ذرا کھانے کے لیے روک دیا, اتنے میں پورے محلے میں شور ہو گیا, ارے فلانے کے گھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں, فلانے کے گھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں. اور جب ایسا کوئی متبرک آدمی کسی جگہ پر چلا جاتا ہے, آپ لوگ کسی محلے میں چلے گئے, بڑے نیک صاحب مولانا صاحب آئے سارے لوگ چلو بھائی ملاقات کر لیں, ملاقات کر لیں, جمع ہو جاتے ہیں یا نہیں کہاں جمع ہو گئے؟ ہاں وہ بھائی جمع ہو جاتے ہیں, سارے محلے والے جمع ہو گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. اب ادھر سارے لوگ بیٹھے ہیں اور ایسے بیٹھے ہیں تو بات چیت ہو رہی ہے, ادھر وہ خزیرہ بن رہا تھا ذرا سے دیر لگے گی اس میں, فصاب بہت سارے آدمی آ گئے کودنے کے معنی میں, لوٹ زیادہ آنے کے معنی میں, فس صحابہ کے معنی اجتماع, فس جمع ہو گئے. مطابع فی البیت رجال من اہل الدار, من اہل الدار محلے والے جو تھے ان محلے والوں میں سے جو جو گھر میں تھا جن کو تین دن کو پتا چلنے لگا سمجھنا, وہ سارے کے سارے دو عدد دن دو عدد دن فجتماعو وقال قائل منہم, جب سارے جمع ہو گئے تب اس میں سے کچھ کہتا ہے کہ بھائی وہ فلانا نہیں آیا, ارے فلانا نہیں آیا, فلانا نہیں آیا, ہوتا ہے نا جب جتنے سارے آ گئے تو خاص خاص جو ہوتے ہیں, ہو سکتا ہے ان کو اطلاع نہ ہوئی ہو سکتا ہے کوئی اور ہو جاؤ, لیکن عام مدن یاد کیا جاتا ہے بھائی اتنے سارے لوگ آ گئے فلانا کہاں گئے مشہور آدمی وہ کہاں گیا وہ کہاں گیا, یہ آپس میں بات چیت ہونے لگی
جب کہا کہیں کہا جانے لگا کہ فلانا کہا گیا تو کسی نے کہا وہ کیوں آتا, اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا محبت, وہ تو منافق آدمی, من وہ تو ایسا آدمی ہوتا ایسا آدمی ہوتا ایسا آدمی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سن لیا. ہمارے یہاں بھی یہی ہوتا ہے, دیکھو یہ سدھارنے کی چیز ہے, اپنا اصلاح کر لینا. ہمیں ایسی بکواس ہے, ایسے غلط چیزیں نہیں کرنی چاہیے. فوج تماؤ اور قال قائل, بس کہا ہے کہنے والے نے. این مالک ابن دخیص, مالک ابن دخیص کہاں ہے بھائی؟ یہ آدمی کا نام ہے, صحابی کا نام ہے, آگے وہ بڑے آدمی ہیں. کیا ان کو پتا نہیں چلا یا وہ نہیں جانتے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں؟ وہ کیوں نہیں آئے؟ این مالک ابن دخیص او ابن دخش. وقال بعضهم ذلك منافق, وہ کیا آئے گا, منافق آدمی ہے, وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس کو محبت تھوڑی ہے, وہ نہیں آتا, وہ نہیں آئے گا. جی قال بعض والے کا منافق لا يحب الله ورسوله. فقال رسول حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے سن لیا تو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہاں ہاں ایسا مت کو ہو اسی آدمی کے متعلق, وہ کافر ہے, وہ شیطان ہے, وہ بیوقوف ہے, وہ الو ہے, وہ پٹھا ہے, یہ سب جو ہم کہہ رہے ہیں ایسا مت کو. لا تقل ذلك, لا تقل ذلك, الا تراه قد قال لا اله الا الله. تم نہیں دیکھتے کہ اس نے لا الہ الا اللہ پڑھا ہے کہ نہیں؟ اگر لا الہ الا اللہ پڑھا ہے, دل سے پڑھا ہے, تو وہ تو ہم مسلمان کہیں گے, کافر کہہ ہی نہیں سکتے. ایمان یاد رکھنا, ایمان چھپی ہوئی چیز ہے, کسی کے چہرے پر لکھا ہوا نہیں. ہاں لچر کے چہرے پر تو لکھا ہوا ہوگا کافر, لیکن کسی دوسرے کے چہرے پر لکھا ہوا نہیں, دل میں ہوتا ہے ایمان اور وہ چھپا ہوا ہے. اس لیے تمہیں ظاہر کو دیکھ کر ظاہری حال پر فتویٰ دینا چاہیے. اگر ٹوپی پہنی ہوئی ہے, کرتا پہنا ہوا ہے, پاجامہ پہنا ہوا ہے, سمجھنا, داڑھی بھی شریف درجے کے مطابق ہے, تو تمہیں کہنا پڑے گا کہ وہ مسلمان نیک ہے, متقی ہے, پرہیزگار ہے. اس لیے کہ ظاہری اور بہت ساری چیزیں موجود ہیں, دل میں کیا ہے وہ اللہ جانے. ہمیں باطن کا فیصلہ کرنے کی اجازت نہیں, ہم کو ظاہر پر فیصلہ کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ قد قال لا الہ الا اللہ یرید بذلك وجه اللہ قال اللہ ورسوله اعلم. دوسرے صحابہ نے کہا کہ اللہ اور رسول جانتے ہیں کہ وہ منافق ہے یا نہیں ہے, ہم نے تو اپنے طور پر یہ سمجھ لیا, وہ آیا نہیں اس لیے ہم نے فتویٰ لگا دیا, لیکن کیا ہے اگر آپ فرماتے ہیں تو ٹھیک ہے, ہم آپ آئندہ فتویٰ نہیں لگائیں گے. قال فإنا نرى وجهه ونصيحته إلى المنافقين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن الله عز وجل قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. جس نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے, اللہ کو خوش کرنے کے لیے لا الہ الا اللہ پڑھا ہوا ہو, وہ مومن ہے, وہ مسلمان ہے, اس کو مسلمان کہنا چاہیے, اور مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جہنم کو حرام کرا ہے. قال ابن شهاب ثم سألت الحسين بن محمد الأنصاري وهو أحد بني سالم وهو من سراتهم عن حديث محمود بن الربيع وصدقه بذلك. باب التيمم في دخول المسجد وغيره. وكان عمر رضي الله تعالى عنهما مسجد ہے ابھی تو دوسرا ہی دن ہے, مجھے پتا نہیں لگ رہا ہے کتنے دن ہو گئے, اور کوئی مہمان آیا تھا انہوں نے بہت دن ہو گئے, کہا اللہ ایک بھی عرض کیا جائے, ابھی تو یہ دیکھنا کہ اندر داخل ہوتے تو پہلا دانا پاؤں رکھتے ہیں کہ پہلا بایاں پاؤں رکھتے ہیں. کہنا ہے کہ ہم تو معلوم ہے, ہم تو پہلے دایاں ہی رکھتے ہیں پھر سلام بھی کرتے ہیں, ایسا تھوڑا ہے کہ کیا ہے بھیڑ بکری کی طرح ویسا ہی گھس جاتا ہے. تو اس کو بیچارے کو پتا ہی نہیں چلا کہ کیوں نکال دیا, کتنی غفلت ہے ہمارے اندر, وہ دیکھ, ہم کچھ پتا ہی نہیں چلتا کہ ہم کیا کریں. بہرحال یہ مسجد ہے, اور مسجد میں داخل ہو تو داخل ہونے کا آدھا بھی ہے کہ پہلے دہنا پاؤں رکھے پھر بایاں پاؤں رکھے, پہلے دہنا پاؤں رکھے اور اللہ مفتح لی ابواب, تیرے فضل کی ضرورت ہے, تیرے رحم کی ضرورت ہے تاکہ توفیق ملے اور ہم عبادت کر سکیں.
حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا نام تم نے سنا ہوگا، مولانا بہت بڑے بزرگ ہوئے ہیں، مولوی بھی ہے، فقیہ بھی ہے، بڑے اونچے درجے کے آدمی ہیں، حدیث میں بھی آتا ہے ان کا نام. دو گزرے ہیں، ایک تو ہے سفیان ابن عیینہ اور دوسرے حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالی علیہ. یہ سفیان ثوری کا واقعہ میں کہہ رہا ہوں، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت زیادہ محبوب اور بہت زیادہ مقرر. وہ ایک ہی وقت میں دماغ کے کنیکشن پتہ نہیں کہاں کہاں لگ جاتے ہیں، وہ بتا رہا ہوں. آپ سمجھتے کہ ہم کو ہماری ذلت کی بے عزتی کی قبر درس کا میں سے نکل جائے دوڑے کے آدمی کو، ہماری عزت نہیں کی. میں بتانے لگا تم لوگوں کے ساتھ محبت ہے اس لیے کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انشاءاللہ کسی بات میں نہیں کہا تو اللہ تعالیٰ نے دو دن تک وہی روک دی. وَلَا تَقُلْ لِشَيْءٍ فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا إِنْ شَاءَ اللَّهُ. آمین. حضرت سفیان رضی اللہ تعالیٰ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، سفیان ثوری، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت محبوب تھے. اسی وجہ سے مسجد میں بایاں پاؤں پہلے داخل ہو گیا، دانے کی جگہ پر بایاں پاؤں پہلے داخل ہو گیا، تو لدائے غیبی اللہ تعالیٰ کی طرف سے فوراً اصلاح ہو گئی. اے ثور، او بیل، او سانڈ، ہمارے دربار میں داخل ہونے کا طریقہ بھی معلوم نہیں تمہیں، ہمارے دربار میں پہلا کون سا پاؤں رکھ کے آنا چاہیے، بایاں ہی ہمارے. فوراً ان کو تنبیہ ہوئی اور تنبیہ ہو کر انہوں نے توبہ کی اور جانا پاؤں. اب تم یہاں پر یہ کہو یار ہزار مرتبہ ہم بایاں پاؤں داخل ہو گئے، ہمیں تو کچھ سنا ہی نہیں دیتا، سنا ہی کہاں سے دے گا. یہ تو اللہ کے نیک بندے تھے، نیک بندے مقربارہ بیش بود حیرانی، جو مقرب ہوتے ہیں ان کو زیادہ تکلیف دی جاتی، زیادہ سزا دی جاتی. اگر راستے میں چلنے والا کوئی آدمی ہے، مول صاحب کم سے ہو کیوں کر کے چلا جائے تم، اور تم لوگ اگر یہ کہو جس نے کہا تو اس کو کچھ نہیں کیا، ہم کو تمہارا تعلق ہے، تم کو ادب کے ساتھ رہنا چاہیے. ارے سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں؟ تو اس طریقے سے مسجد میں داخل ہوتے ہوئے جانا پاؤں داخل ہونا چاہیے. کل کو دیکھیں گے. جی وقار ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بول تو زور سے، یہاں میرے سامنے زور سے بولا کرو. وقار ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یبدأ برجلہ اليمنى فإذا خرج بدأ برجلہ اليسرى. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الأشعثي بن سليم عن أبي. هر کام کے لیے، ہر اچھے کام کے لیے ابتدا ہوگی تو دہنا آگے ہوگا. مدرسے میں پڑھانے کے لیے جا رہے ہو تو گھر میں سے نکل رہے تو پہلا دانا پاؤں رکھو، اور اگر دوسرے کام کے لیے جا رہے ہو تو گھر اچھی چیز ہے تو گھر میں دانا پاؤں رکھو، بازار جا رہے تو پہلا بانے پاؤں نکالو. اچھی جگہ پر تو نہیں جا رہے، نہیں اچھی جگہ ہوگی تو ہر بیت الخلا میں جا رہے ہو تو نکل رہے ہو تو یہ سارے مسئلے تم نے پڑھو گے. یہ بتایا بدہ دیری دین دوسرا. جی عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب التيمم. صلى الله عليه وسلم ہر نیک اور ہر اچھے کام، ہر بہترین کام کے لیے، طیب پاکیزہ کام کے لیے اگر کرتے تھے تو دہنے کی رعایت کرتے تھے، کم کی کرتے تھے تو دہنی طرف پہلے دہنی طرف بعد میں، سمجھ میں آیا نہیں؟ سرما لگاتے تھے دہنی آنکھوں پہلے بائیں آنکھوں بعد میں. جی كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب التيمم تيمما ما استطاع في شانه كله كطهوره وتردده. كان النبي والتردد پہننے کے لیے جوتا نکالنے کے سلسلے میں بھی یہی طریقہ ہونا چاہیے. جی وتنعله. باب هل يمشى قبور مشرقي الجاهليه ويتخذ مكانها مسجد کے آداب وغیرہ چل رہے تھے، سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں؟ اس میں بتا اگر کسی جگہ پر کیا ہے کافر کا قبر ہو اور پرانی قبر ہو گئی ہو، اس قبروں کو اکھاڑ کر اگر اس جگہ پر یا نماز پڑھنے کے لیے مسجد بنائی جائے تو یہ جائز ہے کہ نہیں ہے؟ یعنی عام زمین ہو، کسی کی ملک نہیں، ملک ہو تو دوسری بات ہے، بغیر مالک کی اجازت کے جائز نہیں، لیکن عام جگہ پر جس میں جیسے کسی نے مردے دفن کر دیے ہو اور اس جگہ کے اوپر جو سب کا حق ہے انہیں ضرورت پیش آ گئی اور اس وقت اگر اس کو قبر کو تو اس وقت دیکھو تو مردے کب کے دفن کیے ہوئے ہیں، اگر اتنی مدت ہوئی ہے کہ جس میں امید یہ ہے کہ اب باڈی
जो मिट्टी हो गई होगी तो फिर उस वक्त में उसको उखेड़ कर यूज करके उस जगह को खेती करना चाहो तो खेती भी कर सकते हो, नमाज पढ़ना चाहो तो नमाज भी पढ़ सकते हो। मस्जिद नबी जिस जगह पर बनाई गई उस जगह पर क्या पुरानी काफिरीन की दो कब्रें थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या उसको दुरुस्त कर लिया, इसलिए मालूम होगा कि यह तो कई सालों पुरानी कब्र है, ये तो खत्म हो गई होगी जी। لقول النبي صلى الله عليه وسلم لعن الله اليهود اتخذوا قبور انبيائهم مساجدا. سوال یہاں پیدا ہوتا ہے کہ کیوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایسی جگہ پر مسجد بنانے کی منع کیا جہاں قبر وغیرہ ہو، تو کہتا ہے یہاں پر بھی منع ہونا چاہیے، تاکہ یہ نہیں، وہاں تو قبر کی تعظیم کے لیے مسجد بنائی جاتی تھی، یہاں قبر کی تعظیم نہیں ہے تو قبر کو اکھیڑا جا رہا ہے، ختم کیا جائے۔ وما يكره من الصلاة في القبور ورأى عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأنس بن مالك رضي الله تعالى عنه يصلي عند قبر وقال القبر القبر ولم يأمره بالإعادة. ہاں یعنی قبر کے پاس نماز پڑھی تو نماز تو ادا ہو جائے گی، اگر کسی جگہ پر تم گئے اور وہاں قبر ہے سمجھ میں آیا نہیں، عرس عرس بھی ہوتا ہے، نماز وہاں نہیں پڑھنی چاہیے، لیکن اگر کوئی دوسری جگہ نہیں ہے اور قبر کے اطراف میں ایک جگہ کھڑے قبر کے سامنے نماز نہیں پڑھنی چاہیے، لیکن اگر ایک جگہ پر تم نے وہاں نماز پڑھ لی نماز درست ہو جائے گی۔ یہاں پر انکار ہے قبر قبر کہاں نماز پڑھ رہے ہو، اگر قبر کے سامنے نماز نہیں پڑھ رہا ہوں جائز اور درست ہے جی۔ وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال اخبرني ابي عن عائشه رضي الله تعالى عنها ان ام حبيبه وام سلمه رضي الله تعالى عنها حضرت ام حبيبه رضي الله تعالى عنها اور حضرت ام سلمہ رضي الله تعالى عنها یہ دونوں کے دونوں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات ہماری عمر مومنین ہے، لیکن یہ جس وقت کا واقعہ بیان کر رہے ہیں اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نصاب میں نہیں تھی، دوسروں کے نصاب میں تھی، نئی نئی مسلمان ہوئی تھی، کافر بڑے تکلیف دیتے تھے، اس لیے ان کو اس جگہ کو چھوڑ کر ہجرت کرنی پڑی ملک حبشہ کی طرف۔ حبشہ یہ نصرانیوں کا ملک تھا، وہاں چرچ وغیرہ بہت تھے، یہ لوگ وہاں گئے اور وہاں رہ کر اللہ کی عبادت کرتے تھے، لیکن اس کے باوجود وہاں چرچ وغیرہ کو دیکھتے تھے، جانتے تھے اور آ کر تذکرہ بھی کرتے تھے کہ ان کے چرچ میں کیا ہوتا ہے، کس طریقے سے ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے ذکر کیا کہ انہوں نے جب آئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج میں ہو گئی، اب تم شادی ہو گئی، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس مدینہ منورہ میں وہ بیٹھتی تھی تو باتیں کرتی تھی، ہم حبشہ گئے تھے، وہاں یہ ہے یہ ہے یہ ہے یہ ہے، نصرانی لوگ کا چرچ ہے، یہ سا ہو گیا جی۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عائشہ کہتی ہے کہ عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن أم حبيبة وأم سلمة رضي الله تعالى عنهما ذكرتا كنيسة رأينها ذكرتا یہ دونوں کے دونوں ذکر کرتے تھے، کنیسہ جو نصرانی لوگوں کی عبادت کرنے کی جگہ جس کو ہم چرچ کہتے ہیں آج کل کی اصطلاح میں، اس کو کنیسہ کہتے ہیں، کنیسہ رأینها بالحبشة فيها تصاویر، اس میں بہت تصویر بہت فوٹو وغیرہ بھی ہوتے ہیں، آج کل بھی کیا اس میں فوٹو بہت ہوتے ہیں، اور اسلام میں کسی مسجد میں فوٹو نہیں ہوتے، فوٹو رکھنا جائز نہیں ہے جی۔ فذکرتا ذلك للنبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال، یہ اس کا تذکرہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بھی کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ ہاں ان لوگوں کی عادت ہے، کوئی آدمی مر جاتا ہے بڑا نیک ہوتا ہے تو پھر اس کے فوٹو رکھتے ہیں، اور یہ تم نے سنا ہوگا کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف لانے کے بعد دنیا میں 1000 سال تک تقریباً صرف لا الہ الا اللہ تم لوگوں کو معلوم ہے، کہ میں تو یہ چاہتا ہوں مولوی لوگ ہو ذرا دنیا کے حالات سے بھی واقف ہونا چاہیے، سب سے پہلا مذہب کون سا، سناتن دھرم یا اسلام؟ سناتن دھرم، ابھی مولانا ارشد صاحب ادھر مجھے معلوم ہے کہ مولانا ارشد صاحب اور آر ایس ایس کا بڑا گوالکر منموہن بھگوت دونوں کے درمیان میں بڑی بحث سے ہوئی، میں تو وہاں تھا مجھے کوئی معلوم نہیں، لوگوں نے کہا تھا پتا چلا، اور وہ کہتا ہے کہ اسلام سب سے پہلا مذہب، وہ کہتا کہ نہیں ہندو سب سے پہلا مذہب، پھر ہم بہت جھگڑا چلا بہت لمبی بحثیں ہوئی، میں اس وجہ سے تم کو بتا رہا ہوں، پہلا
آدمی جب دنیا میں آیا وہ حضرت آدم تھے اور حضرت آدم اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول تھے اور حضرت اللہ کا کوئی بھی رسول توحید کے خلاف بات کر ہی نہیں سکتا, توحید ہی کو نکل آئے. اس میں سب سے پہلا مذہب جو ہے وہ توحید ہے, لا الہ الا اللہ. حضرت آدم کا بھی مذہب لا الہ, حضرت نوح کا بھی, جو بھی انبیاء ہے سب لا الہ الا اللہ. شیطان نے بھی یہ تو شروع کیا ہے. تو یہ جس کو تم سناتن دھرم کہتے ہو بدھ کی پوجا, یہ تو 1000 سال کے بعد ہے. اور شروع اس طریقے سے ہوا کہ کسی آدمی کا انتقال ہوتا تھا تو اس کی تصویر رکھ دی جاتی تھی اور اس کو بہتر عزت حاصل کیا کرتے تھے. پھر بڑا تھا تو وہ اس کی پوجا کرنے لگے, پاٹ کرنے لگے, اور پھر اس کے بعد کیا شرک. تو اسی طریقے سے اختتام جب دنیا کا آئے گا, یہ بھی تو گانگا کل چل رہا ہے کہ آئندہ 2025 دنیا کی فنا کا سال ہے. سنا ہے کہ ہم نکل لو جلدی جلدی لے جاؤ. پہلے تو 24 کہتے تھے فنا کا سال ہے, 25 پر آ گئے, 24 آ گئے, کچھ نہیں. انہوں نے ہاں دنیا فنا ہوگی جو ہمارا یقین ہے, لیکن تم کہہ رہے 24 میں 25 میں 26 میں, یہ کوئی متعین نہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو نہیں بتایا کہ تمہیں کس نے بتایا. بعض ہمارے لوگ بھی کیا ہیں, بڑی کل کو قیامت آ گئی ہے, کل کی قیامت کی نشانی یہ آ گئی اور یہ آ گئی, مولانا قیامت کے حساب سے کر دیتے ہیں, نہیں جانے دو. لیکن میں کہتا ہوں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ دنیا کہاں جا رہی ہے. تو یہ بتا رہا ہوں کہ اصل توحید سمجھے, اور اخیر میں پھر توحید آئے گی. اگر عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے, دجال کا ختم ہوگا, یعنی موجود ختم ہوں گے, اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمان کو لے کر نکلیں گے. ساری جگہ, کوئی جگہ لا یبقى بیت بدر مدر ولا بدر, کسی جگہ ایسا جگہ کے جو مٹی کی بنی ہو, سیمنٹ کی بنی ہو, کوئی جگہ ایسی نہیں ہوگی جس میں اسلام نہ پھیلا ہو یا پھر نہ آئے گا. بہرحال اس حدیث میں بھی اسی کو ذکر کیا گیا ہے کہ وہاں جب ہم گئے تو وہاں کنیساؤں میں دیکھا کہ وہ تصویریں لگی ہوئی تھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کی وجہ بتائی. فقال ان اولئك اذا كان فيهم الرجل الصالح فمات بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور واولئك شرار الخلق عند الله يوم القيامه. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن ابي التياح عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينه. تصویر بنانے والے پہلے تو بہت مشکل سے ہوتا تھا, لیکن آج کل موبائل کا زمانہ آ گیا ہے اور موبائل کی وجہ سے تصویر بہت سہولت ہو گئی. تو جو تصویر بنانے والے ہیں, تصویر بنانے والے کیا کہا تھا, اولئک شرار الخلق, مخلوق میں سب سے برے ہیں جو پوز اور تصویر اور ایکشن اور عجیب عجیب قسم کے فوٹو بنا کر رکھتے ہیں. جی قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن ابي التياح عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينه فنزل اهل المدينه في حي يقال لهم بنو عمرو بن عوف فاقام يا دين بها حضور ابن صلى الله عليه وسلم ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لا رہے ہیں. سننا ہے یہ, اس میں بھی ہمارے لیے بہت کچھ سیکھنے کا ہے. ہم لوگ جاتے ہیں یہاں سے, کہ کوئی انگلینڈ چلا گیا, کوئی امریکہ چلا گیا, کوئی کہاں چلا گیا, تو کیا ہم چلا گیا. وہاں سب سے پہلے اپنے رہنے کے لیے, اپنے گھر والوں کے رہنے کے لیے مکانات کا انتظام کرتے ہیں. لیکن حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ پہنچے تو سب سے پہلے اپنے رہنے کے لیے مکان نہیں بنایا, بلکہ عبادت کے لیے سب سے پہلے مسجد بنائی. الحمدللہ دنیا میں جب تم نظر دوڑاؤ گے, دیکھو گے تو امریکہ ہو, انگلینڈ ہو یا دوسرے جتنے بھی ممالک ہو, اس میں اگر گجراتی پہنچے ہیں تو ان گجراتیوں نے سب سے پہلے مسجد اور مدرسہ کا انتظام کیا. گھر بنائے ہیں,
لیکن دوسرے حضرات جو ہیں جن کا نام لینا نہیں چاہتا تمام میں عرب ہو یا پاکستانی ہو اب ہیں لیکن پہلے انہوں نے کچھ نہیں کیا اور جب مسجد ہو نہ کچھ ہو تو وہاں مقدمہ ہو گیا اور میں ایک ہی نماز کے لیے چھٹی چاہیے تو جمعہ کی نماز کے لیے چھٹی چاہیے مقدمہ ہو گیا تو کہا کہ دیکھو فلاں اس کے لیے چھٹی ملی تھی اس کے لیے تو ویسے بھی چھٹی ہوتی ہے دیکھو کہا وہ جمعہ کا کیا ہے تو وہ جمعہ کا دن بھی اتوار کو آیا تھا چھٹی ملی تھی یعنی کچھ پتا ہی نہیں چلتا کہ جمعہ اتوار کو آتی ہے یا جمعہ جمعہ کو آتی ہے کون سے دن عید آئی کون سا رمضان کا مہینہ ہے کچھ نہیں تو کچھ پتا نہیں چلے گا اور اب جب مسجد ہو گئی ہے تو اب صورت میں پتا چلتا ہے کہ رمضان ہے یا کیا ہے بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو جہاں نماز کا وقت ہوتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ لیتے تھے اس کے لیے کوئی خاص جگہ کوئی خاص مکان وغیرہ کہتے ہم نہیں تھا لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی بھی خواہش تھی کہ نماز کے لیے کوئی جگہ ہونی چاہیے اس لیے جگہ کی تلاش کر رہے تھے جس جگہ پر ٹھہرے ہوئے تھے بنیحال میں وہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مقام جگہ دیکھی کھلا ہوا میدان دیکھا اس میں لوگ دو چار کمریں دیے اور کچھ کھجور کا درخت تھی پوچھا بھائی یہ کس کا ہے تو بتایا گیا یہ فلانوں کا یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مامو جات بھائی ہوا کرتے تھے ماموں کا رشتہ تھا ان کو معلوم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس زمین کی ضرورت ہے تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی خدمت میں ہدیہ ہے تو ہمیں ہوتے تو کہہ دیتے جزاک اللہ جزاک اللہ اللہ تعالیٰ بہت بہت اچھا کام اس لیے کہ ہم لوگ لامجر لے ہے لینے والے لوگ لامجر دے نہیں دینا ہمارے بس کی بات نہیں کسی مول صاحب نے دعوت کی ہو معلوم ہے کہ تم میں سے کسی کو بتاؤ کسی مول صاحب نے دعوت کی ہو تمہیں معلوم ہے کہ اگر ہم تو مولوی نہیں ہے ٹھیک ہے تم مولوی نہیں ہے لیکن کسی مولوی نے دعوت کی معلوم کر دی میں بھی نہیں کرتا لیکن تو میرے آ کر کھا لیتا تو میں پھر کہتا ہوں دیکھ مولوی کسی کو کھلاتا نہیں آج موقع ملا ہے لبٹ کے کھا لیتا کل کو ملے گا نہیں لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہم فری میں نہیں لیں گے قیمت بتائیں گے قیمت بتاؤ قیمت دے پھر وہ قیمت بتائی گئی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زمین خریدی وہاں جو قبر تھی وہ قبر ہٹا دی گئی اس وجہ سے ترتیب بکر بات سے مطابق ہو گئی اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ کو مسجد نبوی بنایا جو آج کیا ہے شاندار مدینہ کے لیے سمجھ میں آ گیا جی فقال النبي صلى الله عليه وسلم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نزل على مدینہ کا مدینہ کے اعلی حصے کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نزول فرمایا قبیلہ میں جو کر رہو امر ابن عوف اس امر اس جگہ کا امر ابن عوف کا قبیلہ رہتا تھا جی فقام النبي صلى الله عليه وسلم فيهم 24 ليله 24 24 دن رہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے تشریف لا رہے تھے مسجد قبا ہے آج کل مدینہ منورہ میں اس جگہ کی بات کر رہے ہیں وہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کتنے دن رہے تاریخ میں اختلاف ہے کوئی 14 دن کہتا ہے کوئی کم کہتا ہے کوئی زیادہ کہتا ہے کوئی 24 دن کہتا ہے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم بخاری کی روایت ہے اقام فی مربعین و 20 24 دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد قبا میں رہے وہاں جو قبیلہ رہتا بنو عمر بن عوف وہ قبیلہ وہاں رہتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے وہاں مسجد بنائی مسجد قبا جس کو کہتے ہیں جس مسجد میں نماز پڑھنے کا ثواب ایک عمرے کا ثواب ہے میں دیکھو 24 دن میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت نہیں کھائی وہاں پر بلکہ کام کیا اور بھائی وہاں اسی نے ثم ارسل الى بني النجار فجاءوا متقلبين حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا بنو نجار کو بنو نجار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ننی حال والے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے والدہ حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ نے مدینہ منورہ کی تھی بنو نجار خاندان کی تھی سمجھنا اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بنو نجار کے بھانجے ہوئے سمجھنا حضرت آمینہ کا انتقال ہو گیا اور پھر اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہو گئے 13 سال مکہ میں رہ گئے ہجرت کی اور یہ رہے اس وقت تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا
بھائی میں مسجد قبا سے نکل رہا ہوں اور مدینہ منورہ آنا چاہتا ہوں, فجاء متقلدين السيوف فكأني انظر الى النبي صلى الله عليه وسلم على راحلته وابو بكر يفده وملأ بني النجار حوله حتى القى بفناء ابي ايوب. جب تک عزت لے کر مزہ لے کر نہیں پڑھو گے بخاری پڑھنے میں مزہ ہی نہیں, ان میں صرف عمارت آنکھ بند کر کے پڑھے جاتا ہے. بتائیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں آنا چاہتا ہوں آپ کے پاس, وہاں رہنا چاہتا ہوں مدینہ, پھر قبا میں تھے نا, تو قبا سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثم ارسل الى بنی نجار, پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام بھیجا بنی نجار کی طرف, جب ان کو کہا کہ میں آ رہا ہوں تو پھر وہ سارے کے سارے کیوں بات یاد آ گئی. یہی مشکل ہے, جب تمہیں معلوم ہے کہ میں تمہارے لیے آیا ہوں, جب تمہیں معلوم ہے کہ میں آ گیا ہوں, تو پھر وہاں مساوا کرنے کے لیے کیوں آئے, یا اس وقت کیوں مساوا کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے, سب نہیں آئے تھے, خیر کیا اکثر آئے تھے, سب نہیں آئے تھے, اور یا سب اکثر کیا سب آئے تھے, وہی فرق بتاتا ہوں. اصل ادب کیا ہے وہ یہ ہے, دیکھو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں آ رہا ہوں اور وہ سارے کے سارے استری ٹائپ کپڑے پہن کر پاؤڈر واؤڈر لگا کر مونچھ مونچھ بنا کر داڑھی واڑی بنا کر, آج کل کی سیلا تو یہی ہے سمجھ میں, لیکن وہ زمانہ وہ اور تھا. اس وجہ سے جب وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کے لیے نکلے تو لڑائی کا سارا ساز و سامان انہوں نے پہن لیا, اور پہن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لینے کے لیے نکلے. اور بنی نجار فجاؤ مقلدین السیوف, تلواروں کو پھیلا کر پہنے ہوئے, تلواریں لگائی ارے تلوار نکل گئے, اس لیے کہ وہ زمانہ تھا, آج یہ زمانہ ہے. وقال ينظر الى النبي صلى الله عليه وسلم, اب میں دیکھ رہا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی پر سوار ہے, یہ آئے ادھر میرے گھر آئیے, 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 ہر ایک آدمی اپنے آپ بلا رہا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پر چلے جا رہے ہیں. اللہ راحلتی ہی فقانی انظر الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی راحلتی و ابو بکر یدفو, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سیکنڈ ڈبل سیٹ, اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ زیادہ بوڑھے بھی نظر آ رہے تھے, حالانکہ حضرت ابو بکر کی عمر کم ہے لیکن وہ بوڑھے نظر آ رہے تھے. تو سب یہی سمجھے گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق ہے, اور ابو بکر بھی کسی کو یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ محمد ہے ابو بکر, سمجھتے رہو جو سمجھنا چاہے, ہمارا کیا جانا سمجھنا. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے, جب دھوپ آنے لگی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قرآن میں شایا کیا, تب لوگوں کو معلوم ہوگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گیا. بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے اس سے بھی یاد آتا, لیکن اب یہ ریکارڈ کے زمانے میں اچھا نہیں ہے, لیکن پھر بھی بتاؤں گا. ایک مرتبہ اسپتال گئے تھے, میرے ساتھ میرا لڑکا تھا محمد شاہ, میں وہ ڈاکٹر کے ساتھ اس نے بات کی, بریج مائی یہ میرے ابو ہے, یہ ابو ہے, یہ تو کچھ سے زیادہ یہ نظر آیا, اس کی تو داڑھی کا ایک ہی بال سفید کالا نہیں ہے اور میرے تو ایک دو بال تو کالا ہی ہے, تو ایسا ہوا کرتا ہے. یہ کوئی ضروری نہیں کہ نہ ہو, ہر جگہ ہوتا ہے. یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی داڑھی سفید ہو گئی تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا انتقال کے وقت بھی 20 سال سے زیادہ سفید نہیں تھی, اس وجہ سے سمجھنا کہ یہ لوگ یہی ہوں گے. وہ ملو بنی نجار حولہ, اور بنو نجار کے بڑے بڑے ملون بھرے ہوئے آدمی, یعنی سیٹ بڑی سیٹھی بڑے ہوئے آدمی مالدار آدمی, حتی القا بفناء ابی ایوب, صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ اللہ کے جو جلالہ و امن والوں نے میری اونٹنی کو بتا دیا ہے, وہ جہاں بیٹھ جائے گی وہ میں اتروں گا. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکان تھا, اس مکان کے پاس جا کر اونٹنی بیٹھ گئی.
وكان يحب ان يصلي حيث ابو صلى الله عليه وسلم حضرت ابو ايوب الانصاري کے مکان پر ٹھہر گئے اس وقت مدینہ منورہ میں مسجد ہی نہیں ہے لیکن نماز کا وقت آتا تھا تو مسجد میں تھے تو نماز کی چھٹی نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ پر نماز کا جہاں وقت ہوتا تھا وہاں نماز پڑھ لیتے تھے چاہے بکریوں کے باندھنے کی جگہ ہو چاہے اونٹ کے باندھنے کی جگہ ہو چاہے کوئی بارا ہو کوئی جگہ ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ لیا کرتے تھے وكان يحب ان يصلي حيث ادركته الصلاه ويصلي في مرابز الغنم بکریوں کے باندھنے کی جگہ مرابز الغنم بکریوں کا باڑا انه امر ببناء المسجد اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کی تعمیر کا ارادہ کرتے تھے 24 دن رہے تو 24 دن میں بھی مسجد قبا بنائی اب یہاں تو زندگی بھر رہنا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں بھی مسجد بنانا چاہتے تھے اب اس وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک زمین کو دیکھی تو پوچھا بھائی کس کی زمین ہے تو کہا کہ بنو نجار کی زمین ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ بلا بلا مجھے بات چیت کرنی ہے فارسل الى ملئ بنی نجار بنی نجار کے ملاک کی طرف بڑے آدمیوں کی طرف یہ وقال یا بنی نجار حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی نجار یہ زمین مجھے پسند آ گئی ہے اس زمین کی مجھے ضرورت ہے سامنونی قیمت بتاؤ ایک مسئلہ دوسرا دیکھو یہ بخاری ہے میں اس کا کس کس طریقے سے اس سے مسئلے نکلتے ہیں اس دن بعد کس طریقے سے ہوتے ہیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے اس میں صرف عبارت پڑھنا اور چلو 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 یہ نہیں میرے اب یہ میری یہ گھڑی بیچنے کا نہیں چاہتا میں یہ گھڑی میں بیچنے کا ہوں بتاؤ کیا قیمت لگاؤ گے دادا حضور گھڑی آپ کی ہے قیمت آپ کو لگانی پڑے گی شریعت یہ کہتی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر کہا کہ زمین تمہاری ہے تمہارا حق ہے تم قیمت بتاؤ وہ قیمت ہم چاہتے منظور کرے اور اسی نے کہا سامنونی تو یہ مسئلہ معلوم ہوا کہ صاحب مال اس کو قیمت لگانی پڑے گی ارے کہاں گھوم رہا ہے تو کہاں پھر رہا ہے نیند آ رہی اب دوسری مرتبہ پکڑا گیا ہے تو پہلے بھی کل پکڑا گیا تھا تو نہیں تھا اور چل رات کو سو جایا کرو یہاں ہونے کی اجازت نہیں جی سامنے نہیں اور معلوم ہوا کہ اگر کہیں پر جاؤ تاکہ تمہیں مول صاحب تمہیں بتاؤ نہیں نا تمہارا کام ہے مال تمہارا ہے سامنونی بھی ہے تمہاری ہائٹ ہے تمہارا باغ ہے تمہارا ایریا ہے تمہاری جگہ ہے اس کی قیمت لگاؤ قالوا لا والله لا نطلب ثمنه الا اذا مول صاحب ایسا کچھ ہوتا ہے تم نے پسند ہے دیدی تم نے آپ ہی دیدی جزاک اللہ ان لوگوں کو معلوم ہوا کہ یہ جگہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے مانگ رہے ہیں قیمت کی کیا ضرورت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو فی سبیل اللہ ویسے ہی دے دی لا نطلب ثمنہ الا اللہ ویسے کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے اللہ ہمیں دے گا سمجھ گیا جی قال انس رضی اللہ تعالی عنہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم ہیں وہ اس جگہ کی حالت بتاتے کہ وہ باغ تھا اور وہ گرمی میں جیسے آپ لوگوں کے یہاں پھل وغیرہ رکھا جاتا ہے سکھایا جاتا ہے تو کھری یا کھلیان جس کو تم کہتے ہو وہ جگہ اس میں استعمال ہوتی تھی کھجور وغیرہ وہاں رکھا جاتا تھا سکھایا جاتا تھا فکا نفیر حضرت انس کہتے ہیں اس میں کیا تھا معقول و لکم میں تم کو بتاتا ہوں قبور المشرکین وفیہ قبور المشرکین جو مشرکین کی لوگ قبریں تھی اور بعض جگہ خرابا تھا اور بیکار کی چیزیں پڑی ہوئی بیکار پڑی ہوئی زمین تھی خرابا تھا وفیہ خیرب اس میں حضور کے کچھ درخت تھے امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمین کو خرید لیا جزاک اللہ میں لے سکتے تھے ہمارے لوگوں کا تو موقع ہی ہے سمجھے نہیں لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جزاک اللہ میں نہیں لیا اس کی قیمت منگائی سامنوں نے جب وہ قیمت طے ہو گئی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے جیب خاص سے وہ قیمت ادا کی حضرت ابوبکر وہ تو تھوڑی سی مسجد چھوٹی سی تھی
بڑی نہیں تھی لیکن آج جا کر دیکھو تو میں تو کہاں کرتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مدینہ منورہ کی جتنی بستی تھی جہاں جہاں محلے تھے وہ ساری جگہ اب مسجد نبوی میں آ گئی. اور میں نے پہلا حضرت ابوبکر نے پہلا خرچہ کیا تھا بس وہ قبور المشرکین تھے اس قبور المشرکین کو اخاڑا گیا. امام نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی قبور المشرکین افنو بھی نو بے شک اس کو اخاڑ لی گئی ختم کر دی گئی. اور میں نے بتایا کہ اگر مردہ مٹی ہو گیا ہو تو اس کو درست کرنا چاہیے, مکان بھی بنا سکتے ہو اور کیا کہ کھیتی بھی کر سکتے ہو. اور صوفیت ثم بالخری بھی فصوفیت وابی النخل فقطعت. ہاں جو کھجور کے درخت پہ تھے اس کھجور کے درخت کو کاٹ لیا گیا اور وہ کھجور کے درخت ستون کی جگہ پر رکھے گئے, وہ ستون کے کام میں آ گئے. اور سب بولنا فصف النخل قبلۃ المسجد وجعلوا ازادتیہ الحجارۃ, اور اس کے ازادہ تھا اس کی مضبوطی کرنے کے لیے پتھر لگائے گئے. وہ دیوار میں تم نے دیکھا ہوگا نے ایک دیوار وہ کیا کہتے ہیں ستون گاڑا جاتا ہے تو اس کے پاس پتھر لگایا جاتا ہے اور اس پتھر کو پورا جانا تاکہ وہ پتھر وہ مکان جو ہے یا جو ستون جو ہے مضبوط ہو جائے. تو اس طریقے سے وہ ستون مضبوط کر دیے گئے, اس کے اوپر چھت ڈالی گئی اور چھت میں بھی کیا لکڑی ڈالی گئی اور اس کے اوپر کھجور کے تنے رکھ دیے گئے. آج کل تو الحمدللہ خالص سونا لگا ہوا ہے, خالص سونا. جو میں بھی بتا رہا ہوں کہ جب وہ کھجور کے پتے ڈالے گئے تھے وہاں خالی سونا, یہ سب خالی سونے گئے مسجد نبوی. تو جی وجعلوا ينقلون الصخرة وهم يرتجزون والنبي صلى الله عليه وسلم معهم وهو يقول اللهم لا خير. یہ ایک بات خاص یاد رکھنے کی ہے کہ ہمارے یہاں اگر کوئی آ گیا چندہ والا کہ بھائی مسجد بنانے کی ہے چندہ دے دو, 100, 200, 500, 1000, 1000 آنکھیں بند کر کے دے دیتے, لیکن مسجد کی تعمیر کے کام میں شریک ہونا مایوس سمجھتے ہیں. تگارا اٹھانا, اینٹیں اٹھانا, اس کو ہم پسند نہیں کرتے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود مسجد نبوی بنا رہے ہیں تو پتھر بھی اٹھا رہے ہیں, مٹی بھی اٹھا رہے ہیں, خود کام کر رہے ہیں. اللہ کے گھر میں خود کام کرنا چاہیے. وجعلوا ينقلون الصخرة وجعلوا ينقلون الصخرة, نقل کرتے تھے پتھروں کو. وہم يرتجزون اور يرتجز رز پڑا کرتے, رز کہتے ہیں. تم نے دیکھا ہوگا کہ بہت محنت والا کام ہوتا ہے, طاقت والا کام ہوتا ہے, تو اس وقت میں کچھ اشعار وغیرہ پڑے جاتے ہیں. مانگنا ہے پہلے کے زمانے میں مسئلہ کیا ہے, سمندر سے لکڑی آتی تھی, اس لکڑیوں کو اس وہاں پر سے اس کشتی پر سے اتارا جاتا تھا تو ہائی سو کر کے اتار دیتے, پتا چلتا ہے کسی کو. ارے میں جس زمانے کی بات کر رہا ہوں پہنچ رہا ہے اسی طریقے سے. اب تو سارا کرنٹ کے ذریعے سے ہو گیا, اس کا کچھ نہیں ہوتا, لیکن وہ ہاتھ کے ذریعے سے ہوتا, اس کو رز کہا جاتا ہے. محنت کا کام کرنا ہوتا ہے, اس محنت کے کام کرنے کے وقت میں اس قسم کے جو الفاظ پڑھے جاتے ہیں, اس قسم کے جو الفاظ بولے جاتے ہیں, اس کو رز کہتے ہیں. اس کا فائدہ یہ کہ اس سے ہمت بڑھتی ہے, آدمی کو تھکان وغیرہ محسوس نہیں ہوتا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسجد نبوی بناتے وقت پتھر لا رہے ہیں, مٹی لا رہے ہیں, گارا لا رہے ہیں اور اس کو رز پڑھ یار کر دے. والنبی صلی اللہ علیہ وسلم معہم وہو یقول, اور رز میں کیا کہتے تھے, اللہم لا خیر الا خیر الاخرہ, اللہم لا خیر الا خیر الاخرہ فاغفر الانصار والمہاجرہ. جیسے آج کل ہم لوگ ہائی سو کہتے ہیں, تمہیں اس کی جگہ پر یہ الفاظ کہا کرتے تھے. جی باب الصلاة فی مرابض غنم, بکریوں کے باڑے میں, یعنی بکریوں کو جہاں باندھا جاتا ہے اس جگہ میں اگر کوئی آدمی نماز پڑھنا چاہے, اس جگہ پہ نماز پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے یا نہیں سمجھنے. اگر اس جگہ پر پیشہ وغیرہ لگا نہ ہو تو صرف بکری کے باندھنے کی وجہ سے وہ باڑہ ناپاک نہیں کہا جائے گا, نماز پڑھنا جائز اور درست ہے. فبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن ابي التياح عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في مرابض الغنم ثم سمعته بعد يقول كان يصلي في مرابض الغنم قبل ان يبني المسجد. مسجد کے بنانے سے پہلے جہاں موقع آتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ لیتے تھے, چاہے وہ مرابض الغنم ہو
یا اونٹ کے باندھنے کی جگہ ہو. باب الصلاة في مواضع الإبل. وبه قال حدثنا صدقة بن الفضل قال حدثنا سليمان بن حيان قال حدثنا عبيد الله عن نافع قال رأيت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يصلي إلى بعير. عمر عبد الله بن عمر رضي الله عنهما اپنے اونٹ کو بٹھا اونٹ کے پاس نماز پڑھ رہے تھے. اونٹ کے پاس نماز پڑھنے کو منع بھی کیا گیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جانوروں میں سب سے زیادہ کیناور جانور جو ہے وہ اونٹ. اگر اس کو تمہارے ساتھ کینا ہو گیا ہے, دشمنی ہو گئی ہے, تو وہ بدلہ لیے بغیر نہیں چھوڑے گا. اس وجہ سے تم اگر سجدے میں گئے مثلا اور تمہاری نظر اس سے ہٹی تو پھک کر کے منہ کو پکڑ کے گلا دبا کر مار ڈالے گا. بکری بیچاری ہوتی ہے. اس لیے بکری کے پاس بکری کے بارے میں نماز پڑھنا منع نہیں ہے, منع بھی لگانا بھی منع ہے. لیکن اگر اطمینان ہو تو پڑھ سکتے ہو. دیکھو تو مرد اللہ تعالیٰ انہوں نے اونٹ کے سامنے پاس کھڑے ہو کر نماز پڑھی ہے. وقال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يفعله. باب من صلى وقدام. اب مصنف رحمۃ اللہ علیہ بتا رہے ہیں کہ نماز مسجد میں کئی مسائل چل رہے تھے, ایسی جگہ پر نماز پڑھنی چاہیے, کیسی جگہ پر نماز نہیں پڑھنی چاہیے, وہ سارے مسائل. اگر تم ایسی جگہ پر نماز پڑھ رہے ہو جہاں پر کافروں کی عبادت کی کچھ جگہیں ہیں, تو اس صورت میں اس جگہوں پر نماز پڑھنا, یا تنور ہے یا جس کی عبادت کی جاتی ہے, تنور کی عبادت, آگ کی عبادت کون کرتا ہے؟ مجوسی. تو ایسی تنور کی تو عبادت کوئی نہیں کرتا, لیکن آگ کی عبادت کرتا ہے. تو تنور کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو گے تو شاید کوئی مجوسی سمجھے گا. کوئی تصویر کے سامنے کیا ہے کھڑے ہو کر نماز پڑھو گے تو یہ سمجھا جائے گا. ایسے لوگوں میں چرچ وغیرہ میں جا بجا تصویریں, فوٹو, مجسمہ وغیرہ ہوتا ہے, ایسی جگہ پر نماز پڑھنا جائز ہے یا نہیں؟ یا بھی یہاں کسی جگہ پر تفریح کرنے کے لیے گئے, مندر کے احاطے میں پہنچ گئے اور وہاں نماز کا وقت ہو گیا اور آپ نے نماز پڑھنا شروع کر دیا, تو پڑھ سکتے ہو کہ نہیں؟ باب من صلى وقدامه تنور او نار او شيء مما يعبد فاراد به وجه الله عز وجل. نماز تو پڑھتا ہے وہ خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے, لیکن وہاں پر غیروں کی پوجا کی چیزیں ہیں تو اس طرح میں وہاں نماز نہیں پڑھنی چاہیے. جی. وقال الزهري قال اخبرني انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم عرضت علي نار. صلى الله عليه وسلم کے زمانے میں ایک مرتبہ سورۃ دہن ہوا تو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے سورت گہن کی نماز پڑھی. اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری چیزوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر کھول دیا. جہنم بھی آ گئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, اور بڑھت سے وہ شور آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے. مصلی رحمۃ اللہ فرما رہے ہیں اگر اخلاص کے ساتھ تم اللہ کی عبادت کر رہے ہو اور ایسی آگ آ جائے جس کے مجھے سے عبادت کرتے ہیں, نماز پڑھنا صحیح ہے, نماز صحیح ہو جائے گی. اوردت علی النار, اوردت علی النار وانا اصلی. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن اسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال ان خسفت الشمس فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال اريد ان صلى الله عليه وسلم کو صلوات و خوف سورت جہنم میں بہت ساری خیر کی چیزیں دکھلائی گئی ہے. جنت بھی آئی, جہنم بھی آئی, اور بھی بہت ساری آئے گی تفصیل بتائیں گے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے ہیں, امام صاحب رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ ایسی جگہ پر نماز پڑھنا جائز اور درست ہے. ہمارے تو ایسی جگہ پر جہاں پر ان کی پرستش ہوتی ہو عبادت کرنا جائز نہیں ہے, لیکن حضور صلی اللہ اس سے اصلاح کرنا اس لیے صحیح نہیں کہ وہ تو کشفی طور پر معلوم ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو, حقیقت طور پر ہو رہا تھا. جی. ثم قال اريد النار فلم ارى منظرا كاليوم قط ابزع. باب كراهيه الصلاه في المقابر. مقابر میں قبرستان میں نماز پڑھنا جائز ہے کہ نہیں؟ قبر اگر سامنے ہو تو جائز نہیں ہے قبر کی پرستش کرنا, لیکن قبرستان میں کوئی ایسی جگہ جس سامنے کوئی قبر نہیں ہے وہاں نماز پڑھ سکتے ہو. لیکن قبرستان میں اگر مسجد بنانا چاہو, یہ لوگ بہت چاہتے ہیں قبرستان میں مسجد بن جائے, لیکن اسلام اجازت نہیں دیتا. قبرستان الگ وقف, مسجد الگ وقف ہے, اس لیے قبرستان میں مسجد بنانا جائز نہیں ہے. یہ دوسرا مسئلہ ہے.
بہرحال یہاں پر اگر تم نماز پڑھ رہے ہو اور تمہارے سامنے کوئی قبر نہیں ہے اور آگے پیچھے سب ختم ہے, ایسی جگہ پر نماز پڑھنا چاہو تو ایسی جگہ پر نماز پڑھنا بہتر ضرور سے بھی. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله بن عمر قال اخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجعلوا في بيوتكم من صلاه. يقول صلى الله عليه وسلم نے حکم عین فرمایا ہے کہ اپنے گھروں میں نماز پڑھنے کے لیے کوئی مخصوص جگہ بناؤ, اپنے کمروں میں نماز پڑھنے کے لیے کوئی مخصوص جگہ بناؤ, ہر جگہ پر اپنے گھر ہو کمرہ ہو یا اس میں مسجد نماز پڑھنے کی جگہ ضرور ہونی چاہیے جس میں نوافل پڑی جائے اور آج میں فرض سے مسجد میں ہوگی مننا ہے. اچھا اجرو فی بیوتکم من صلاتکم ولا تتخذوها قبورا ولا تتخذوها قبورا, وہ سب فرمایا کہ اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ, اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ. قبرستان میں جس طریقے سے کوئی نماز نہیں پڑھتا, قبرستان میں نماز پڑھنے کی کوئی جگہ نہیں ہوتی, تو اس سے تو مردہ کو دفن کرنے کے لیے ہوتا ہے, سمجھنا ہے نا, تو ایسے اپنے گھروں کو قبرستان مت بنا. ایک مطلب یہ ہوا. دوسرا مطلب یہ ہوا کہ اپنے قریب سے قریب بھی ہو, چہیتا سے چہیتا بھی ہو, مر جائے تو اس کو اپنے گھر میں دفن مت کرو, باہر دفن کرو, اپنے گھر کو قبرستان مت بنا, سمجھنا ہے نا. دو مطلب ہو گئے. اور ایک تیسرا مطلب جو ہمارے حضرت شیخ مولانا اللہ پر قدر نے ہوتا ہے, یہ تو اچھا ہے جانا کہ میں تو شیخ نے بتایا اس کی ضرورت نہیں. کہتے ہیں کہ اگر کوئی تمہارے یہاں مہمان آئے تو اس کو نہ چائے پلاؤ, نہ پانی پلاؤ, نہ کھانا پلاؤ, نہ ناشتہ پلاؤ. قبرستان میں جس طریقے سے کھانا پینا نہیں ہوتا, اس طریقے سے اس گھر میں بھی کھانا پینا نہ ہو, گھر کو قبرستان مت بناؤ, بلکہ تو کھانے پینے کا انتظام کرو. یہ بھی مشکل مسئلہ ہے. میں گھر میں جو گیا اس کو کچھ کچھ کھلانے پلانے کا دوسرے رکھو. جی مت بناؤ تم گھروں کو قبور. باب الصلاة في مواضع الخسف والعجل. مسلم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, اب کون کون سی جگہ پر نماز پڑھنا چاہیے, کون کون سی جگہ پر نہیں پڑھنا چاہیے. کون جگہ پر پڑھنا چاہیے, کون جگہ نہیں. بعض مرتبہ سیلاب آتا ہے, بعض جگہ پر زلزلہ آتا ہے, تو پھر ہم کیا ہے اس جگہ پر جہاں پر عذاب آیا ہو اس جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کہ عذاب کی علامتیں پائی جاتی ہے, اس وجہ سے اس جگہ میں نمازیں مسجد وغیرہ نہیں پڑھنی چاہیے, نہیں بنانی چاہیے, نمازیں نہیں پڑھنی چاہیے. جی ويذكر ان علي رضي الله تعالى عنه كره الصلاه بخسف بابله. وبه قال حدثنا اسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال علي رضي الله تعالى عنه كما قال ان بابل ایک جگہ ہے, تو ان اس بابل میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نماز پڑھنے کو منع کر دیتے, اس لیے کہ وہاں پر اللہ تبارک و تعالی کا عذاب آیا تھا اور اس عذاب کی وجہ سے منع کیا جاتا ہے. انہوں نے اسی طریقے سے یہ اسی مندر میں چلے گئے تم اور وہاں جا کر تم نماز پڑھنے لگے, تو سامنے تصویر ہوگی, ادھر تصویر, ادھر تصویر, ادھر تصویر, اس وقت میں ایسی جگہ پر نماز نہیں پڑھنی چاہیے. اگر تمہارے فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت المقدس گئے, اس وقت انگریزوں کے نصرانیوں کے قبضے میں تھا, اس وجہ سے وہاں تصویریں بہت تھی, اگر تمہارے فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز نہیں پڑھی. بے بال حد دسنا ہے ان عبداللہ بن عمر ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تدخلوا علی هؤلاء المعذبین الا ان تكونوا باقین. اس جس جگہ پر عذاب آیا ہو اس جگہ پر تم تفریح کے لیے, دیکھنے کے لیے, ہالیڈے کے لیے, مزہ اڑانے کے لیے جانا, چلو ذرا مزہ آئے گا, دیکھتے ہیں کیا ہوا, سیلاب میں کیا کیا ہوا, زلزلے میں کیا کیا ہوا, وہ جانا جائز نہیں ہے. اس جگہ پر اللہ کا عذاب آیا ہے تو داخل ہی مت ہو, اور اگر داخل ہونا پڑے تو عاجزی کے ساتھ لوٹتے ہوئے گر گراتے ہوئے تم کو داخل ہونا چاہیے. اگر تم کو رونا نہیں آتا تو مت داخل ہو. فلا تدخلوا علیہم لا یصیبکم ما اصابہم, اس وجہ سے کہیں ایسا نہ ہو کہ تم کو جو عذاب پہنچا ہے وہ تم کو پہنچ جائے. بیت المقدس کے پاس ایک جگہ ہے جس کو ڈیڈ سی کہتے ہیں, ڈیڈ سی
ज्ञान है, ज्ञान है उसमें आदमी पानी में डूबता ही नहीं। असल में ये वो जगह है जो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने हजरत लूत अलैहिस्सलाम को पहुंच दी है, अल्लाह की जगह है। कोई जानवर उस सी में समंदर में जिंदा भी नहीं रह सकता, अजाब का असर है। लेकिन आजकल क्योंकि उस पानी में नमकीनियत बहुत है, खार बहुत है, इसलिए खुदली वाले बहुत ज्यादा वहां हॉलीडे करते हैं, तो हॉलीडे मन गया। ऐसी जगह पर हॉलीडे नहीं करना चाहिए जी। बाब सलात फिल बियाद, मंदिरों में या कनीसा वगैरह में अगर नमाज पढ़ने का मौका है तो पढ़ना जायज है कि नहीं जायज है, तो कब जायज है, किस तरह जायज है। अगर तुम्हारे सामने कोई मूर्ति वगैरह ना हो, वो जगह साफ सुथरी हो, तो वहां पढ़ सकते हो जी। وقال عمر رضي الله تعالى عنه إن لا ندخل كنائسكم من أجل التماثيل التي فيها الصور. وكان ابن عباس رضي الله تعالى ابن عباس رضي الله تعالى مرتينه خالي لقاه أو في المعبر سكته. وكان ابن عباس رضي الله تعالى عنه ما يصلي في البيعة إلا بيعة فيها تماثيل. وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبدة عن هشام عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن أم سلمة ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم يعني ملك حبشة گئی تھی ہجرت کر کے وہاں انہوں نے جو چرچ دیکھے تھے کنیسہ دیکھا تھا کیا دیکھا تھا اس کا تذکرہ کر رہے ہیں رأتها بأرض الحبشة يقال لها ماريا فذكرت له ما رأت فيها من الصور وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني کنیسہ تھا اس کنیسہ کا نام ماریا تھا نام رکھتے ہیں جیسے ورنہ हॉस्पिटल इस तरीके से उस जगह का नाम मारिया था। رسول الله صلى الله عليه وسلم اولئك قوم اذا مات فيهم العبد الصالح او الرجل الصالح بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور تلك الصور اور یہ جو کہ اپنا مورتی رکھتے ہیں اور اس کی پھر آگے چل کر پوجا ہو جاتی ہے پھر اس کی پوجا ہوتی ہے جیسے یہاں کے ہندو اور ابھی بمبئی والے शिवाजी की मूर्तियां रख रहे हैं जी। उलाए का शिरार खल्क इंद अल्लाह, उलाए का शिरार खल्क इंद अल्लाह जी। बाब बाब बिना तर्जमा है। وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبه ان عائشه رضي الله تعالى عنها وعبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم طافقا يطرح خميصه له على وجهه فاذا اقتم بها كشفها عن وجهه قول صلى الله عليه وسلم کا جب انتقال ہو رہا تھا وہ پر رسول چہرے پر رومال ڈال رہے تھے کبھی رومال کھول دیتے تھے کبھی رومال ڈال رہے تھے تکلیف ہو رہی تھی جی فقال وهو كذلك لعنت الله على اليهود نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے اللہ تعالی یہود پر لعنت کرے اللہ تعالی نصارہ پر لعنت کرے تو انہوں نے اپنے انبیاء کو خدا کا درجہ لے لیا اور غیر ابن اللہ اس کا روح اللہ کہہ دیا तो इशारा करना था कि तुम लोग इस तरीके से मुझे अल्लाह तबारक व तआला के अल्लाह तबारक व तआला के बारगाह में इतना ऊंचा न करो कि अहमद अहद और अहमद दोनों में सिर्फ मीम का ही फर्क बिदती लोग कहते हैं ऐसा समझ गया नहीं ये नहीं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत महबूब है अल्लाह के लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान ने अब्द है अल्लाह नहीं ये हमारे बिदती हजरत जो है आप हजरत भी बिदती होंगे ने नहीं होता समझना है नहीं बहुत सारे बिदती होंगे वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत करते हैं बहुत करना चाहिए मोहब्बत जरूरी है लेकिन इतनी मोहब्बत नहीं जितनी नसारा ने ईसा अलैहि वसल्लम के साथ की और इब्नुल्लाह कर दिया यहाँ पर भी हम लोगों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब का आलिम है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब का इल्म रखते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह और रसूल में कोई फर्क नहीं वो अहद है और ये अहमद है एक नीम का फर्क अरे वो नीम का फर्क है वो भी बहुत बड़ा फर्क है चल لعنت الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبيائهم مساجدا يحذر ما صنعوا وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بدعا فرمایا يهودیوں کے لیے اللہ تعالی کو حوالہ کرے کم بہت یہ لوگ شرک کرتے ہیں جی فاتر الله اليهود اتخذوا قبور انبيائهم مسجدا مساجد اتخذوا قبور انبيائهم مساجدا ہاں یعنی انبیاء کی قبروں کو سجدہ کرنے کی جگہ
خبروں کو سیدھا کرنے لگے. فارم لوگ کیا ہے اجمیر گئے ہوں گے یا نظام الدین اولیاء میں گئے ہوں گے تو وہاں بھی دیکھا ہوگا باقاعدہ سجدہ کیا جاتا ہے مسلمان. باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم جعلت لی الارض مسجدا. صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہمارے لیے خصوصیت ہے کہ زمین کا جون سا علاقہ ہو ایئرپورٹ ہو یا کیا ہوائی کیا کوئی ریلوے اسٹیشن ہو بس اڈہ ہو شہر کا کوئی بھی جگہ ہو گاؤں کی کوئی بھی جگہ ہو اگر وہاں تم نماز پڑھنا چاہو تو نماز پڑھ سکتے ہو. ان لوگوں کے یہاں دوسرے لوگوں کے یہاں ہندوؤں کے یہاں یہ جو ابھی یہاں ناچ رہے ہو نہیں دیکھا ہوگا کہ نہیں مورتی بھی ہوگی کہ نہیں وہاں. کیسے پتا چلا چل جانا تو یہ ان کے یہاں مندر ہی میں عبادت ہو سکتی ہے مندر کے باہر نہیں گھر میں بھی مندر نہیں بنا سکتے. یہود کے یہاں پر بھی جو ان کا سنگال ہے اسی میں عبادت ہو سکتی ہے گھر میں نہیں بنا سکتے. یہودیوں کے نصرانی کے یہاں بھی چرچ میں ہی عبادت ہو سکتی ہے اپنے گھر میں چرچ نہیں بنا سکتے. ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک پہنچانا یہ موقع دیا ہے جو ارض مسجد کون سی جگہ پر چاہو گے سجدہ کرو سجدہ کرنا جائز ہے. ہم راستے میں ہوائی جہاز میں ریلوے اسٹیشن پر بس اڈے پر کھیت میں اور کیا کھیتی کرتے ہوئے اپنے کھیت میں باڑے میں نماز پڑھنا چاہے تو ہمارے لیے نماز پڑھنا چاہیے. یہ دوسری بات نہیں کہ مسجد میں جا کر پڑھو گے تو ثواب زیادہ ملے گا لیکن نفس سے نماز صحیح ہو جائے گی. جی. وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا هشام قال حدثنا سيار هو ابو الحكم قال حدثنا يزيد الفقير قال حدثنا جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال حضور اقدس صلى الله عليه وسلم قال جل جلاله ومن وانه مجھے پانچ نعمت عطا کی ہے اس سے پہلے جتنے انبیاء گزرے ان کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ پانچ نعمت عطا نہیں کی مجھے عطا ہوتی تو خمسن لم يعطهن احد من الانبياء کسی انبیاء کو مجھ سے پہلے یہ نعمت نہیں ملی. نصیرت بالرعب مصیرت شارین اللہ تعالیٰ نے میرا رعب میرا خوف اور میرا اثر ایسا ڈال دیا ہے کہ ایک دن کی مسافت 16 میل ہے. ایک دن کی مسافت کتنے میل ہے سارے جاہل بیٹھے ہو جیسے معلوم نہیں تو 48 میل پر آدمی مسافر ہوتا ہے کہ نہیں 3 دن کی مسافت ہے کہ نہیں ایک دن کی مسافت کتنی ہوئی 16 میل ہوئی اور 30 دن کی مسافت کتنی ہوئی 48 مولانا عطا اللہ صاحب بخاری رحمت اللہ تعالی بہت بڑے مقرر تھے اپنے زمانے میں راندل میں بھی آئے تھے معلوم ہے تائیواڑا مسجد میں تائیواڑا میں کیا کہہ کیا کہہ رہا ہے اچھا لو بھائی تائی میں مل گئی تم کو مجھے نہیں معلوم ہے بہران. یہاں پر مولانا عطا اللہ صاحب بخاری بھی آئے ہیں شیخ الہند بھی آئے ہیں مولانا خلیل احمد صاحب بھی آئے ہیں اور اس مدرسے کی بنیاد حضرت مولانا خلیل احمد صاحب سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ بہرحال جانے دو بھی ابھی تاریخ بتانے کا موقع نہیں ہے. ابھی تو مجھے یہ کہہ رہا تھا کہ ایک دن کی مسافت 16 کہہ رہا تھا مولانا عطا اللہ بخاری وہ یہاں تقریر کرنے آئے تھے. تقریر کی بڑی شاندار تقریر بڑی تقریر کے قصے ہیں. خیر ایک جگہ پر انہوں نے تقریر کی اور تقریر کہا کہ ہمارے مسلمان بھائی جو ہیں وہ دین میں بھی گئے گزرے اور دنیا میں بھی گئے گزرے الو کے پٹھے ہیں میں کہہ رہا ہوں سمجھ میں. اور ہمارے ہندو بھائی ماہر چلو میں ایک داخلہ ایک مثال پیش کرتا ہوں اور ہندو بھائی ان کی تقریر میں ہندو بھی بہت آتے تھے. میں اپنے ہندو بھائی کو کہتا ہوں کہ وہ نہ بولے اور مسلمانوں کو کہا کہ اس گناہکار بھاگاکار کر کے اس کا جواب بتائیں 5 منٹ میں دیتا ہوں. 5 منٹ گزر گئی
पूछा चलो एक छोड़ दिया कितना अब वो कम बगर 5 मिनट में तो सारा तैयार कर लिया था उन्होंने। अब मैं अपने हिंदू भाई को कहता हूँ तो वो जवाब दे, थोड़ा सा लड़का खड़ा हो गया और कहा 16 दिया 48 चलो मिसाल मैंने दी, उसने फट से जवाब दे दिया। समझ में आया ये एक दिन की मसावत 16 है तो एक महीने की मसावत 480 मील हो गई, 500 मील हो गई क्या नहीं? समझ में यानी हिंदू सरदार सब बताते हैं कि 500 मील पर अगर कोई आदमी होता है तो उसके दिल में मेरा खौफ आना शुरू हो जाता है। नुसीर तो भी रॉब नसीर अच्छा है। बहरहाल एक तो ये बताया और जो लियल अर्द मस्जिद वो तहूरा, ये दूसरी चीज के तैमुम के लिए इस्तेमाल करने की जरूरत है, वो भी नमाज पढ़ने के लिए है तो वो भी वो अयोमा रजोलिन मिन उम्मति अदरक को सलात फल सल्ली। और तीसरा बताया ओहिल्लत लियल गनाइम, मेरे लिए गनाइम को गनीमत माले गनीमत को हलाल किया गया। इससे पहले माले गनीमत जो होता था हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से ये था कि जो माल अल्लाह के लिए निकाला जाए एक जगह पर रखा जाता था, अगर वो माले गनीमत अल्लाह को कबूल आ गया तो फिर आसमान से बिजली आती थी और सबको जलाकर खत्म कर देती थी। हाबिल और काबिल का किस्सा अगर मालूम हो तो तुम्हें मालूम होगा कि उसने कुछ खेती के कुछ औजार रखे थे और उसने क्या है दुम्बा रखा था। समझ में इसी तरीके से माले गनीमत में भी होता था, लेकिन जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर आया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो अल्लाह का ये माल है वो अल्लाह का माल अल्लाह ही की तरफ से गोरबा को मोहताजों को तकसीम किया जाए, जो अल्लाह की तरफ से दिया जाएगा तो वो हमारे लिए इस्तेमाल करने को जायज करार दिया। ओहिल्लत लिल गनाइम वकान नबी युबासु इला कौमी। आखिरी बात ये बताया कि उस जमाने में पहले नबी आता था तो वो हजरत मूसा अलैहि सलाम आए तो बनू इसराइल के लिए आए, दूसरे आए तो खास कौम के लिए आए, बाद जगह बाद शहर के लिए आए, बाद जगह पर खास कौम के लिए अल्लाह तआला रसूल भेजता था। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे जो रसूल बनाकर भेजा इसी अरब के लिए नहीं बल्कि अरब और अजम सबके लिए बनाकर भेजा, सिर्फ मक्का वालों के लिए नहीं बल्कि मक्का वालों के अलावा क्या भेजा तो मक्का में लेकिन सिर्फ मक्का का और रसूल नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए। इससे एक दूसरा मसला भी मालूम हो गया, ये दूसरे मसालिक जितने भी है चाहे हिंदू हो चाहे क्या कहते हैं ये मजूसी हो या इसके अलावा ये क्या है वाणिये हो शास्त्री महावीर वाले बनिए हो या दूसरे जो भी है वो मखसूस किस्म के वो मालिक होते हैं जिनके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने उनको रसूल बनाकर भेजा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने खुद फरमाया कि मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने बनू इसराइल की भेड़ों को जमा करने के लिए भेजा है। तो मसला क्या मालूम हुआ कि इस्लाम मजहब एक ऐसा है जो इंटरनेशनल मजहब है, सारी दुनिया वालों के लिए है, तबलीग का मतलब है और इसको जितनी ज्यादा तबलीग की जाए जितने ज्यादा लोगों को जमा किया जाए ये दुरुस्त है। दूसरे जो मसलक जितने भी है उसमें कोई भी मसलक तबलीग वाला नहीं बल्कि क्या है महदूद है। समझ में तो ये दूसरा मसला मालूम हुआ कि वकान नबी जो युवा सो इलाकों में ही खास सतन और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने किसी कौम के लिए नहीं। अभी थोड़े दिनों पहले जब जमाल अब्दुल नासिर का दौर था तो उस वक्त नबी अरबी लेकर चले थे कि अरबियों के नबी है, हालांकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरबी है लेकिन अरबियों के ही नबी हो ये बात नहीं है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब के भी और अजम के भी सबके नबी है जी होती तो शफात है। और तीसरा बात में बताया गया कि अल्लाह जल्ल जलालहू व मन वालों ने मुझे शफात अता फरमाई है और मैं कयामत के दिन सिफारिश करूंगा। समझना ये सिफारिश का मसला आएगा उसमें भी इख्तलाफ आएगा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करेंगे या नहीं करेंगे, मुतज़िला का इसमें क्या मसला है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश कितनी होगी, 5 किस्म की सिफारिश होगी। इसमें एक किस्म की सिफारिश तो ये होगी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से दुआ करेंगे
کہ یا اللہ تعالیٰ یہ جنتیوں کو جو درجات دے دیے ہیں جتنے بھی جنتیں جو بھی درجات ہو ہر ایک کے درجات کو اور بڑھا دے, ہر ایک درجات کو اور بڑھا دے, جنت کے درجات میں بڑھوتری. یہ معتزلہ مانتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کی سفارش کریں گے. ہم تو کہیں گے اس کی بھی سفارش کریں گے, اور یہ بھی کہتے ہیں کہ یا اللہ یہ بہت گنہگار ہے, بہت خطا کار ہے, میری امت ہے, میں اس کے لیے درخواست کرتا ہوں اسے معاف فرما دے. یہ بھی بولے وہ کہتے ہیں گنہگاروں کے لیے سفارش نہیں. بہرحال وہ سفارش کا مسئلہ اور آئے گا. یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جو مجھے اور چیزیں عطا فرمائی ہے اس میں سے سفارش کا موقع بھی عطا فرمایا. اور وہ قصے کو یاد کر لو کہ جب قیامت کا موقع آگا دوسری سور پھونکا جائے گا, اور دوسرے سور پھونکنے کے بعد سارے کے سارے آدمی زندہ ہو جائیں گے, ایک جگہ جمع ہو جائیں گے. پھر وہ سوچیں گے کہ بھائی کوئی اللہ کے سامنے ہماری سفارش کرے کہ حساب کتاب شروع ہو جائے, یہ تکلیف برداشت سے باہر ہے. حساب کتاب ہو جائے, جنت ہی جنت میں چلے جائے, جہنم ہی جہنم میں چلے جائے, لیکن یہ تکلیف تو ختم ہو جائے گی. جیسے عام مطلب دنیا میں ہوتا ہے, کوئی مصیبت آتا ہے تو یہ ہٹ جائے, دوسری آ جائے تو آدمی سے ابھی تو گھبرا کے کہتے ہیں مر جائیں گے, مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے وہ دوسری بات ہے, لیکن مرنے تو دو سمجھنا ہے. تو اس طریقے سے وہ کہیں گے تو حضرت آدم حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک سب کے سب انبیاء کہیں گے کہ ہمیں ڈر ہے اللہ جل جلالہ اتنی جلال میں ہے کہ اللہ کے سامنے کچھ کہہ نہیں سکتے. اگر ہم کہنے گئے اور کہنے گئے اس منہ سے کہنے کے لیے آیا تم نے یہ کیا تھا یاد ہے کہ نہیں, ہماری نپائی ہو جائے گی. پوری حدیث ہے اس کو یاد رکھو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا جائے گا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے. اس حدیث میں آئے گا کہ ہر نبی اپنے ایک نئے کوتاہی کو ذکر کرے گا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی کوئی کوتاہی کو ذکر نہیں کریں گے, اور حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کوئی کوتاہی کو ذکر نہیں کریں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے جاؤ محمد کے پاس جاؤ, آج انہیں کا حق ہے. لوگ ان کے پاس جائیں گے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ٹھیک ہے میں تو سجدے میں چلا جاتا ہوں, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں چلے جائیں گے, سجدے میں پڑے رہیں گے اور دعا کرتے رہیں گے. کتنی دیر وہ نہیں معلوم, کتنی مدت وہ نہیں معلوم, کیا پڑھیں گے وہ بھی اسی وقت بتایا جائے گا. لیکن پھر کہا جائے گا یا محمد سر اٹھاؤ مانگو کیا مانگتے ہو, پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم مانگنا شروع کریں گے, پانچ مرتبہ سفارش فرمائیں گے جس کی تفصیل سفارش میں آئے گی. جی تو وہ اوکی جو شفا تھا باب نوم المرأة في المسجد, بہت اچھا مسئلہ ہے, تو ہونا چاہیے. عورتیں اگر مسجد میں سونا چاہے تو سو سکتے کہ نہیں سمجھ میں, اگر کوئی ضرورت ہو, کوئی مجبوری ہو, کہیں کوئی انتظام نہ ہو, اور مسجد میں کیا ہے صفائی کے ساتھ ساتھ مسجد میں اچھا انتظام اس کے لیے الگ سا ہو, کوئی فتنا پیدا نہ ہو رہا ہو, سونا چاہے تو سو سکتے. وبه قال حدثنا عبيد بن اسماعيل, اس کا مطلب نہیں کہ اس کو دیکھ کر تم اعلان کر بات کر کر شور چلا ہے, تمہارے یہاں نہیں ہے, ہمارے یہاں تو شور چلا ہے. ہر مسجد میں عورت کو آنے دو, جماعت کے لیے آنے دو, عورت کا حق ہے مسجد کی. ارے بھائی حضرت عائشہ منع فرما دے, سب منع فرما دے, لیکن وہاں کے لوگ اب ماننے کے لیے تیار نہیں. یہاں تو الحمد للہ یہ مسئلہ نہیں ہے, وہاں بہت ہے. جی وبه قال حدثنا عبيد بن اسماعيل قال حدثنا ابو اسامه عن هشام عن ابيه عن عائشه رضي الله تعالى عنها ان وليده كانت سوداء لحي من العرب فانت تقول سمجھ کے پڑھو تو اچھا لگے, وہ صرف عبارت اچھی نہیں ہے, وہ مجھے پتا چلتا ہے کہ صرف عبارت پڑھتے ہو کہ سمجھ کر پڑھے, اصل میں ایک واقعہ آ رہا ہے بہت بڑھیا والا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک بوڑھی وہ میرے مدینہ منورہ میں آئی, اس کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی, ہوٹل نہیں تھی سمجھنا, کوئی مقام بھی نہیں تھا, رہنے کی ٹھہرنے کی کوئی جگہ نہیں تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مسجد کے ایک ایریے میں جگہ دے دی, یہاں رہو ٹینکر والے رہنے کے لیے کہہ دیا. وہ عورت کبھی کبھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرما دی کہ میرے پاس بھی آتی ہے, آتی تھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتی تھی, تو اس وقت وہ کہتی تھی کہ کیا بات تھی, کیا موقع تھا, کیا حالت تھی. مجھے عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ سنا, دو مرتبہ سنا, تین مرتبہ سنا, کیا کہہ رہی ہے تو کچھ سنا یہ
ये जो तो कह रहे हैं बड़ा अफसोस जाहिर कर रही है, ये अफसोस किस पर जाहिर कर रही है, क्या हो रहा है, क्या वाक्य है, कुछ वाक्य बताओ। उन्होंने कहा कहा बताओ, कहा तो मैं एक आदमी के यहाँ एक कबीले में गुलाम थी, और फिर उस कबीले वालों ने मुझे गुलामी से आजादी दे दी। जाहिर बात है आजादी दे दी, आजादी तो सबसे बड़ी अलामत, आजादी तो सबसे बड़ी नेमत है, हम लोगों को मुफ्त में मिली है इसलिए कदर नहीं, लेकिन हमारे अकाबिर ने इतनी कुर्बानियां दी है गुलामी को दूर करने के लिए तो उनको आजादी मिल गई। लेकिन ये इतनी वफादार थी और उसको इतना ताल्लुक हो गया था कि मुझे आजादी दे देने के बावजूद मैं उसी कुंबा वालों के पास, उसी कबीला वालों के पास, उसी लोगों के पास में रह गई, मुझे नहीं जाना। तो और ऐसे आदमी को भी तुमने देखा होगा, तुम्हारे यहां भी एक कोई आदमी हो बेचारा 50 साल 40 साल 30 साल से तुम्हारे घर में काम कर रहा हो, अब तुमको तुमको हम नौकर नहीं रखते यार, तुम्हें नौकरी नहीं करनी है, तो कहते हमने दूसरी जगह जाकर क्या करूंगा, यही रहूंगा, कुछ खाता पीता रहेगा और कुछ कुछ काम करता रहेगा, ये होगा। तो ये औरत कह रही है कि मुझे मेरे मालिक ने आजाद कर दिया, मुझे उस घर वालों के साथ ताल्लुक था, इस वजह से मैं गई नहीं, वहीं रही। जब वहीं रही तो वो उसके छोटे बच्चे वगैरह जो है उसको खिलाने पिलाने का, उसको ले जाने का मेरा काम था। घर में एक बच्ची थी, उस बच्ची को मैं ले जाया करती, छोटी बच्ची को इधर उधर। एक मरतबा उसके घर वालों ने छोटी बच्ची को बहुत नेचुरल हार, सुर्ख कलर का हार उनको दिया, उस बच्ची ने पहना हुआ था, और मैं लेकर गई, वापस आई तो हार गायब था। जब हार गायब होगा तो सबसे पहला इल्जाम तो उसी पर आएगा जो लेकर गए, इसलिए इल्जाम मेरे पर आया। हालांकि इल्जाम नहीं लगाना चाहिए, मेरी वफादार थी जब भी तो वो तुम्हारे पास रही है, लेकिन माल की मोहब्बत ऐसी होती है। बेहाल कहता है कि उन लोगों ने मुझे जलील कर दिया और कहते तू चोर है, निकाल कर कहां से लाए, काम बताओ, और सख्त सजा देनी शुरू तफ्तीश की। तफ्तीश भी इतनी सख्त तफ्तीश की, शर्मगाह में भी उंगली डालकर देखा गया, कहीं उसने तो हार को छुपाया नहीं। और मैं अब ये औरतें कह रही है कि ये बात चल रही थी, तहकीकात हो रही थी, मुझ पर शक्ति हो रही थी, इतने में खो गई चील आसमान पर उड़ती हुई आई और उसके पांव में या मुंह में ये हार था, वो हार उसने फेंका, वो नीचे गिरा, वो सबने देखा कि वह ऊपर से हार गिरा, जिस हार को वो तलाश कर रहे थे। मैं तो पहले से कह रही थी कि मैंने चोरी नहीं की, मैं नहीं जानती, कहीं एक गिर गया होगा और सुर्ख होने की वजह से चील ने देखा होगा कि दोस्त का लौट रहा है, और चील बहुत दूर से देख लेती है तो इसलिए उसने उठाकर ले गई, ये हुआ था ये। तो अब जब मेरे ऊपर जो इल्जाम था वो मेरे ऊपर इल्जाम खत्म हो गया, तो अब उन्होंने मुझे कहा कि तुम रहो हमारे पास रहो। मैंने कहा मेरी वफादारी क्या थी वो तुम्हें मालूम है, और तुम्हारी वफादारी क्या है वो मुझे मालूम हो गया, मैं तुम्हारे पास रहना नहीं चाहता। और फिर मैं वहां से निकल गई और निकल जाकर गुरु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आ गई, मुसलमान हो गई, और अब मैं गुरु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहते हूँ, और मेरे पास जगह नहीं, मुझे कोई रखने वाला नहीं, तो टेम्पोरवरी जगह गुरु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे मस्जिद में दी है। मस्जिद में अगर टेम्पोरवरी कोई आदमी अगर रहना चाहे तो रह सकता है, लेकिन ये भी नहीं कि बिल्कुल उसको सोने ही ना दो, बैठने ही ना दो, जब और लगा दो मस्जिद में सोने की गुंजाइश नहीं, समझ में आया नहीं, तेरा मजबूरी हो तो ये होता है। ये बात वो कहा करती थी, ये पूरा वाकया इसमें जिक्र किया गया है। कल को से बिल्कुल आपने सही फरमाया, लेकिन ये तो कस्टम वालों से जाकर आप पूछे, कस्टम वालों से जाकर आप पूछे कि दो दो किलो कैसे सोना लेकर आते हैं। अभी कल परसों अखबार में आया था, हाँ।